الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وتحل الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقال تعالى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میں اپنی بات عرض کرنے سے پہلے ایک گزارش کروں گا کہ جو ہمارے عزیز نوجوان جوش میں نعرے لگا رہے ہیں یہ نہ لگائیں. میری تربیت ایک مخصوص ماحول میں ہوئی ہے. میں نے اپنے بڑوں سے جو سیکھا ہے میں اس کے مطابق مجلس دیکھنا چاہتا ہوں. میرا وقت یا میں نے کالج دیکھا میرا کوئی دینی پس منظر نہیں خاندانی طور پر. میں ایک ذمہ دار قبل گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھتا تھا. میرا ایک دوست مجھے 3 دن کے لیے زبردستی لے گیا. وہاں سے زندگی بدل گئی. میں رائمنڈ مدرسے میں داخل ہوا. میں نے جو کچھ پڑھا وہیں پڑھا ہے. تو میری تربیت ایک تبلیغی ماحول میں ہوئی ہے جس میں میں نے یہ نعرے بازی آج تک دیکھی نہیں. تو اگر آپ جوش میں اس طرح کریں گے تو میری بات میں بھی خلل آئے گا. دوسرا ممکن ہے آپ 100% میری بات سے اختلاف فرمائیں لیکن یہ آداب مجلس کے انتہائی خلاف ہے. ہمارے خطیب حضرات نے یہ ایک رسم ڈال دی نعرے بازی کی. زندگی گزر گئی قرآن و سنت کے ساتھ. ایسا ماحول اور دنیا پھری. ابھی بھی 3 ملک پھر کے آ رہا ہوں. سیدھا آپ ایک رات گھر گزاری ہے اور آج صبح
سات بجے وہاں گاؤں سے چلا ہوں, سیدھا آپ کے پاس آیا ہوں. میں کیمرون سوڈان چاڈ گیا ہوا تھا, تو پرسوں میری واپسی ہوئی ہے. مجھے یاد بھی نہیں تھا کہ کوئی پروگرام ہے, تو مجھے رانجا صاحب نے یاد دلایا کہ تم نے تو یہاں 10:30 کا ٹائم دیا ہوا ہے. تو ساری دنیا پھیری ہے, صرف بر تغیر میں یہ نعرے لگتے ہیں اور کہیں نہیں لگتے. دین کی بڑی بڑی محافل میں گیا ہوں, بات کرنے کا موقع بھی ملا ہے, اور بڑی بڑی مجالس میں علماء کی سننے کا بھی موقع ملا ہے, تو یہ منظر کہیں دیکھا نہیں, اچھا نہیں لگتا. اور پھر خاص طور پر جب کوئی سیاسی ہو تو ہماری سیاست تو کھلا اکھاڑا ہے. پتہ نہیں کون سا اجتماعی قصور ہوا تھا, موسیٰ علیہ السلام نے ایک دن پوچھا, یا اللہ جب تو ناراض ہوتا ہے تو کیا نشانی, تیرے ناراض ہونے کی کیا نشانی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, دیکھنا جب بارشیں بے وقت ہوں اور حکومت بے وقوفوں کے پاس ہو اور پیسہ بخیلوں کے پاس ہو تو سمجھنا میں ناراض ہو چکا ہوں. تو میں تو جب یہ حدیث یاد آتی ہے میں روتا ہوں کہ اللہ پاکستان سے ناراض ہے. موسم بے قابو ہیں, ہوائیں منہ زور ہیں, حکومت نکمے انسانوں کے ہاتھ میں ہے, پیسہ بخیلوں کے ہاتھ میں ہے, جنہیں غریب کو دیکھ کر ہی بخار چڑھ جاتا ہے. تو اللہ ناراض ہے. تو پھر موسیٰ علیہ السلام مکمل کر دوں, تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ جب تو راضی ہوتا ہے تو کیا نشانی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, موسیٰ جب بارشیں وقت پر ہوں, حکومت نیک اور سمجھدار لوگوں کے ہاتھ میں ہو اور پیسہ سخیوں کے ہاتھ میں ہو تو سمجھنا کہ میں راضی ہو چکا ہوں. تو پاکستان سے تو اللہ ناراض ہے, کوئی اجتماعی قصور ہوا ہے, جرم ہوا ہے. بنانے والوں نے تو بڑی قربانی دی تھی, آگے سنبھالنے والے شاید سنبھال نہ سکے. جو قوم اپنے محسن کو ہی قتل کر دے وہ خیر کیا دیکھ لی, لیاقت علی خان کو ہی مار. خیر بہرحال ہمارا یہ اس وقت سیاسی موضوع نہیں. میں یہ کہہ رہا تھا کوئی سیاسی اکھاڑا ہو تو لگاؤ نعرے, وہاں نگار خانے میں طوطی کی کون سنتا ہے. لیکن میں بڑے وسوخ سے کہتا ہوں, دینی مجالس میں نعرے بازی بہت بے ادبی ہے, بہت بے ادبی. میری بات سے آپ 100% اختلاف فرمائیں, آپ کو پورا حق حاصل ہے. لیکن مجھے بھی, چونکہ آپ نے مجھے بلایا ہے تو میری رعایت کرنا آپ کے ذمہ ہے, آپ پر واجب ہے. تو میں اس ماحول میں پلا نہیں پڑھا نہیں. ہمارا تو تبلیغ کا ماحول بہت سادہ سا ہوتا ہے, بڑے عاجزانہ انداز میں بات ہوتی ہے, کوئی خطیبانہ انداز نہیں ہوتا. مجھے تھوڑی سی بات اس لیے پھیلانی پڑ گئی کہ ضرورت سے زیادہ ہی جوش و خروش نظر آ رہا تھا. تو میں, میرے عزیزوں, میری عمر گزری یا تبلیغ میں یا علم کے ساتھ یا تبلیغ کے ساتھ, یہ میں اللہ کے فضل سے پورے وسوخ سے کہتا ہوں کہ کسی بھی دینی مجلس میں نعرے بازی انتہائی بے ادبی ہے, یہ ادب کے بہت خلاف چیز ہے. تو کم از کم آپ یہاں پابندی فرمائیں, باہر آپ کی راہیں اپنی, میری پگڈنڈیاں اپنی, لیکن یہاں کم از کم اس نعرے بازی سے گریز فرمائیں. تو میری اپیل پہ عمل ہوگا نا انشاءاللہ. اللہ آپ کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے. انسان جاہل پیدا ہوتا ہے, کتنی عجیب بات ہے کہ ساری مخلوق انتہائی تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا, تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم.
میں نے انسان کو سب سے خوبصورت قوام میں پیدا کیا ہے، اور کیا عجب بات ہے کہ انسان جاہل مطلق پیدا ہوتا ہے، اور انسان کے علاوہ جتنی بھی مخلوق ہے انتہائی تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے. فمن ربکما یا موسیٰ، تمہارا رب کون ہے موسیٰ؟ ہاں فرعون پوچھ رہا ہے تو وہ جواب دے رہے ہیں ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ھدا، ہمارا رب وہ ہے جو ہر چیز کو پیدا کرتا ہے پھر اسے زندگی گزارنے کا علم عطا فرماتا ہے. ایک چونٹی کو بھی پتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے، انڈے سے نکلتے ہی وہ جانتی ہے مجھے کیا کرنا ہے، اسے ایک سینٹی میٹر سے آگے نظر نہیں آتا، کان اس کے کوئی نہیں. حقیر وجود روزانہ کتنا مرتا ہے مسلا جاتا ہے، لیکن اس کو قطار بنانا کون سکھاتا ہے، اسے انڈوں کی راکھی کون سکھاتا ہے، اسے گھر بنانا کون سکھاتا ہے، اسے ملکہ کی حفاظت اور قہری دینا کون سکھاتا ہے. ایک عجب جہان ہے، پرندے کو اڑنا کون سکھاتا ہے، مچھلی کو تیرنا کون سکھاتا ہے. 21 دن کے بعد بچہ نکلتا ہے انڈے کے خول، صرف 21 دن کے بعد، اور اسے چلنا آتا ہے. ہم اپنے بچوں کو چلنا سکھاتے ہیں، اسے کھانا آتا ہے. ہم اپنے بچوں کو 4 سال تک کھلانا سکھاتے ہیں، اسے اپنے دوست کا پتہ ہے، اسے اپنے دشمن کا پتہ ہے. بلی کو دیکھتے ہی بھاگتا ہے ماں کی طرف، اسے کیسے پتہ چلا کہ بلی میری جان کی دشمن ہے. اوپر چیل اڑتی ہے، اس کو دیکھتے ہی لپکتا ہے ماں کے پروں کی طرف، اسے کیسے پتا چلا کہ اوپر اڑنے والا پرندہ مجھے اٹھا کے نوچ سکتا ہے، اسے کیسے پتا چلا. ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا، پھر نباتات کو بھی یہ علم حاصل ہے. آپ نے کبھی دیکھا نہیں ہوگا کہ آم نے غلطی سے انگور اگا دیا ہو، کریلا غلطی سے میٹھا ہو گیا ہو، تربوز درخت پہ لٹک گیا ہو، کبھی نہیں دیکھا ہوگا. نباتات بھی اتنی تعلیم یافتہ ہے کہ کیسے اپنی شکل بنانی ہے، کیا خاصیت اس میں ڈالنی ہے، کیا رنگ روپ اسے پہنانا ہے، کیا پیرہن اس کا بننا ہے. یہ ایک بیل کو بھی پتا ہے، ایک درخت کو بھی پتا ہے. انسان کے علاوہ ساری کائنات انتہائی تعلیم یافتہ ہے. انسان جاہل پیدا ہوتا ہے، وہ ایک الگ مضمون ہے، میں نے اشارہ کر دیا. انسان جاہل پیدا ہوتا ہے، پھر ساری زندگی یہ پڑھتا ہے سیکھتا ہے. یہ جہاں پہنچ جائے، یہاں جہاں پہنچ جائے، پی ایچ ڈی لگا دیں، ڈاکٹریٹ لگا دیں، علامہ لگا دیں، حضرت لگا دیں، شیخ لگا دیں، جو کچھ لگا دیں، تو ایک آیت اس کو ایسے دباتی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا أُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، کہ میرے بندو اور میری بندیوں، ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحبہ، جو تمہیں دیا گیا ہے. تو پہلے ہی میری نفی ہوگی کہ طارق جمیل تو نے نہیں لیا، ڈاکٹر رانجا تو نے خود نہیں لیا، تمہیں ملا ہے، کسی نے دیا ہے. وہ جس نے دیا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے تمہیں بہت تھوڑا دیا ہے. تو یہ دعویٰ ختم ہو گیا کہ یہ بڑے علامہ، یہ بڑے ڈاکٹر، یہ بڑے پی ایچ ڈی، یہ بڑے سائنسدان، بڑا تو اللہ ہی ہے. انسان کے لیے چھوٹائی ہی زیبا ہے. تو کوئی اپنے علم میں کتنا ہی بلند ہو جائے، جب اس کے تولا جائے گا، جہالت اور علم کو جب تولا جائے گا، تو اس کی جہالت زیادہ ہے اور اس کا علم بہت کم ہے. ہمیشہ انسان کا علم محدود رہے گا، اور کبھی بھی انسان کائنات کے رازوں تک جا نہ سکے گا کہ کائنات ایسے کل کی طرح ہے، اور اس میں یہ ایک جز کی طرح ہے، اور جز اپنے کل کو کبھی معلوم نہیں کر سکتا. ہم اس کائنات کا ایک چھوٹا سا جز ہیں، ہم اس کائنات کو نہ اس کی اصل تک پہنچ سکتے ہیں،
نہ اس کے حقائق سے پردہ اٹھا سکتے ہیں. ماں کے پیٹ میں بچہ 9 مہینے رہے یا 90 سال رہے, وہ ماں کا ادراک کر ہی نہیں سکتا, وہ اس قابل ہی نہیں. وہ جہاں ہے وہاں اس کو وہ اسباب ہی مہیا نہیں کہ وہ اس کا ادراک کر سکے. انڈے کے خول میں بچہ 21 دن رہے یا 21 برس رہے, وہ باہر کی حقیقت کو جان نہیں سکتا. یہ کائنات ایک انڈے کی طرح ہے اور طارق جمیل اور آپ سب اس میں ایک بچے کی طرح ہیں, اور ہماری عمر ہی کیا ہے, 50, 60, 70 سال. تو اس عمر میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر عمر نوح ہر انسان لے کر آئے تو بھی اس کائنات کے اصل اور تہ تک جانا ناممکن ہے کہ یہ کل اور میں جز. لہذا میری جہالت ہمیشہ زیادہ رہے گی, میرا علم ہمیشہ کم رہے گا. تو جاہل کی جہالت کا علاج یہ ہے کہ علم والے کے پیچھے چلے, علم والے کو ڈھونڈے. آپ بچے سارے یہاں کیوں آئے ہوئے ہو؟ اپنی جہالت کو دور کرنے آئے ہوئے. تو سب سے بڑا علم تو اللہ کا ہے, جہالت کا علاج علم ہے. جہالت ایک اندھیرا ہے, اندھیرے کا علاج روشنی ہے. تو جہالت ایک اندھیرا ہے, علم ایک نور ہے. اللہ نے قرآن کو نور کہا ہے, واتبع النور الذی انزل معہ. قرآن ایک نور ہے. جہالت ایک ظلمت ہے. دنیا کے اندھیروں کو اللہ دور کرتا ہے سورج کی روشنی سے, دل کے اندھیروں کو دور کرتا ہے علم کے نور سے. اور ایک نور اللہ کا ہے, اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. ایک اللہ نے اپنے بارے میں کہا اللہ نور السماوات والارض. پھر اللہ نے اپنے محبوب کے بارے میں فرمایا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین, میں تمہارے رب کی طرف سے ایک نور آ رہا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اللہ نے کتاب اللہ کے بارے میں فرمایا واتبع النور الذی انزل معہ, انہوں نے اس نور کا اتباع کیا جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا. ایک اللہ کا نور ہے, ایک نبوت کا نور ہے, ایک قرآن کا نور ہے, ایک سورج کا نور ہے, ایک چاند کا نور ہے, ایک تاروں کا نور ہے. یہ نور ملتے ہیں تو ظلمتیں چھٹتی ہیں, اندھیرے دور ہوتے ہیں. اور یہ تین نور جب جمع ہوتے ہیں تو انسان کی ظلمت اور انسان کے اندر کے اندھیرے ختم ہوتے ہیں. تو سب سے پہلا علم تو اللہ کا ہے, جس کا علم کس بھی نہیں سیکھا نہیں سیکھا نہیں. اول سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم, کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑتی ہے کہ وہ عزت و حکمت والا ہے. لہو ملک السماوات والارض, زمین آسمان کا بادشاہ ہے. یحیی و یمیت, زندگی اور موت کا مالک ہے. وہو علی کل شیئن قدیر, ہر چیز پر وہ قادر ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. چار باتیں جس ہستی میں ہوں گی وہ علم کامل کا دعویٰ کر سکتا ہے, یہ چار باتیں جس میں نہیں ہوں گی وہ علم کامل کا دعویٰ کر نہیں سکتا. وہ اول ہو, اس سے پہلے کچھ نہ ہو, اسے بنایا کسی نے نہ ہو, وہ آخر ہو, وہ سب کے بعد ہو, اس کے بعد کچھ نہ ہو, اس پہ موت نہ آئی ہو, وہ بلند اتنا ہو کہ اس کے اوپر کچھ نہ ہو, وہ خفی چھپا ہوا اتنا ہو کہ کوئی چیز اس سے چھپ نہ سکے, جس میں یہ چار باتیں ہیں وہ یہ دعویٰ کر سکتا ہے. وہو بکل شیئن علیم. تو اس کے بعد یہی زیادہ موضوع جملہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں اول, میں آخر, میں ظاہر, میں باطن. لہذا جب میں اول, آخر, ظاہر, باطن ہوں تو میرا ہی دعویٰ ہے کہ میں ہر چیز کا علم رکھتا ہوں. وہو بکل شیئن علیم. اس آیت کو ہمارے نبی نے بیان کیا, اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الاخر
فليس بعدك شيء وانت الظاهر فليس فوقك شيء وانت الباطن فليس دونك شيء. میرے اللہ تو اول, تجھ سے پہلے کچھ نہیں, تو آخر, تیرے بعد کچھ نہیں, تو بلند و بالا, تیرے اوپر کچھ نہیں, تو سب سے چھپا ہوا, تجھ سے چھپا ہوا کوئی نہیں. لہذا ہر چیز کا علم اللہ کو ہے, پھر وہ اپنے علم میں کیسا ہے؟ یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها وهو معکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر له ملک السماوات والارض والی اللہ ترجع الامور. جو زمین کے اندر, زمین کے اوپر, آسمان کے نیچے, آسمان کے اوپر نیچے جانے والا, باہر نکلنے والا, آسمان سے اترنے والا, آسمان پہ چڑھنے والا, سب میرا اللہ کہتا ہے تیرے رب کے سامنے ہے. کل صغیر و کبیر مستقر, اللہ اپنا علم بتا رہا ہے کہ اس کا علم کیسا ہے. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. تم زور سے بولو وہ سنتا ہے, تم آہستہ بولو وہ سنتا ہے, تم سرگوشیوں میں بولو وہ سنتا ہے, پھر تم اپنے ہونٹ سیلو اور زبان تالو سے لگاؤ اور دل کی دھڑکنوں سے بولو. دل کی دھڑکنوں سے بولنے کو عربی میں اخفا کہتے ہیں. تو میرا رب یہ کہہ رہا ہے میں تو تیرے دل کی صداؤں کو بھی سن لیتا ہوں. فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى مَا يَكُونُ مِن نَجْوَى ثَلَاثَةٍ. تین مرد تین عورتیں, دو مرد دو عورتیں کٹھے ہوئے تو اللہ کہتا إِلَّا هُوَ رَابِعُهُمْ چوتھا میں ہوں, وَلَا خَمْسَةٌ پانچ جمع ہوئے إِلَّا هُوَ سَادِسُهُمْ چھٹا میں ہوں, ولا ادنا من ذلك چار تین دو ایک, ولا اکثر اس سے زیادہ الا هو معهم میں تمہارے ساتھ ہوں. ثم ينبئهم پھر میں تمہیں بتا دوں گا تم کیا کرتے تھے. سمع ونذیرا فاعرض اکثرهم فهم لا يسمعون. یہ ناقابل تبدیل, لا تبدیل لکلمات اللہ, لا مبدل لکلماته, انہو لقول فصل لا ریب فیہ, شک و شبہ سے بالا تر. ریب شک کو نہیں کہتے, شک تو خود عربی کا لفظ ہے. ریب کا ایک لفظ اردو میں ہے کوئی نہیں. ایک ہوتا ہے شک کہ پتہ ہی نہیں چل رہا ادھر جاؤں کہ ادھر جاؤں, اس کو کہتے ہیں شک. جب دونوں جانب برابر ہوں تو اس کو شک کہتے ہیں. ایک ہوتا ہے مریا, جب یوں ہو جائے ایک طرف رجحان غالب ہو اور ایک طرف مغلوب ہو لیکن واضح نہ ہو, اس کو کہتے ہیں مریا. بل ہم فی شک منہا فلا تک فی مریۃ من لقائے. اور ایک ہوتا ہے ریب. ریب کیا ہوتا ہے؟ ادھر سے ادھر, یہ ایک سیکنڈ کے لیے خیال آیا ادھر یا ادھر, تو ایک دم سامنے سائن بورڈ نظر آ گیا تو جو ایک پل کا کھٹکا تھا, کھٹکا یہاں یا وہاں ادھر یا ادھر, تو سامنے سائن بورڈ نظر آ گیا. وہ جو ایک پل کا کھٹکا ہوتا ہے اس کے بعد بات واضح ہو جاتی ہے, اس کو عربی میں ریب کہتے ہیں, ریب. تو آپ کا اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ یونیورسٹی والوں میری کتاب میں تو وہ کھٹکا بھی نہیں ہے, تم شک کہاں سے ڈھونڈو گے, اور تم مریا کہاں سے ڈھونڈو گے؟ شک ہمارے پاس, شک شک یہ اتنا لمبا ترجمہ ہے ریب کا, لہٰذا ہر کوئی شک اس کا ترجمہ کر دے گا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, لیکن شک خود قرآن میں استعمال ہوا ہے, یہ بہت بھاری لفظ ہے, اس میں تو تم مریا نہیں ڈھونڈ سکتے. لہٰذا اللہ کی بات حق ہے, سچ ہے, ناقابل تبدیل ہے. اس لیے قرآن سے نفع اٹھانے سے پہلے یہ ایک لفظ دل میں اتارنا پڑے گا, لا ریب فی. اگر لا ریب فی دل میں نہ اترا تو قرآن کے اسکالر یہودی بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور عیسائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور پی ایچ ڈی پر وہ ڈگریاں دے رہے ہیں. میں وہاں گیا تھا امریکہ میں, تو وہاں دیکھا یونیورسٹی میں قرآن کی ڈگری دینے والا یہودی, وہ لا ریب فی نہیں سیکھ سکا, باقی سارا اس نے پڑھا لیکن لا ریب فی یہ نہ اس کے دل میں اتر سکا, تو وہ قرآن پڑھ کے بھی گمراہ ہے. لا ریب فی اللہ ایک ہے, لا ریب فی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, لا ریب فی. سود حرام ہے, لا ریب فی. جھوٹ ہلاکت ہے, لا ریب فی.
آخرت حق ہے لا غیب فی، دنیا جھوٹ ہے باطل ہے لا غیب فی، دنیا چند روزہ ہے لا غیب فی، آخرت ہمیشہ ہے لا غیب فی، جنت حق ہے لا غیب فی، جہنم حق ہے لا غیب فی، زندگی عمل سے بنتی ہے لا غیب فی، پیسہ زندگی نہیں بناتا لا غیب فی، اللہ کی اطاعت کامیابی ہے لا غیب فی، اللہ کی نافرمانی ہلاکت ہے لا غیب فی، ظلم و ستم بربادی ہے لا غیب فی، عدل و انصاف کامیابی ہے لا غیب فی، پاک دامنی عزت ہے لا غیب فی، فحاشی بد کرداری ہلاکت ہے لا غیب فی کی تسبیح پڑھنی پڑے گی، جو اللہ کا فرمان آ گیا لا غیب فی حق، لا ریب فی حق، یمحق اللہ الربا لا ریب فی، ویربی الصدقات لا ریب فی، اقیم الصلاة لا ریب فی، آتو الزکاة لا ریب فی، اعلموا انما الحیاة الدنیا لعب لا ریب فی، ولہو لا ریب فی، وزینة لا ریب فی، وتفاخر بینکم لا ریب فی، وتکاثر فی الاموال والاولاد لا ریب فی، سارعوا الى جنة لا ريب فيه، ارضها السماوات والارض لا ريب فيه، اعدت للمتقين لا ريب فيه، ہر جگہ لا ريب فيه، قرآن صرف پڑھنے کی چیز نہیں ہے، سیکھنے کی ہے۔ تو میرے عزیزو، اللہ اپنے علم میں کامل کامل کامل، لا يسأل عما يفعل۔ اب میرا اور اللہ کا براہ راست رابطہ کوئی نہیں، اللہ کو اللہ کی مان کر میں کامیاب ہوں، دنیا اور آخرت کی گتھیاں سلجھا سکتا ہوں، اللہ تک پہنچانے کے لیے میرے پاس راستہ کوئی نہیں، میں خود نہیں جا سکتا، میں خود نہیں پہنچ سکتا، تو یہ کام اللہ نے کیا کہ اس نے میرے اور آپ کے اور اپنے درمیان 124,000 پاکیزہ نبیوں کا سلسلہ قائم فرما دیا۔ نبی اللہ سے ملانے کے لیے آتا ہے، نبی کا علم پڑھائی لکھائی کا نہیں ہوتا، ما کنت تدری مل کتاب ولن ایمان، شاعری تھی اور کائنات کا فصیح ترین انسان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، زندگی بھر آپ نے ایک شعر نہیں کہا، زندگی میں صرف ایک شعر کہا، هل انت الا اصبع دمیتی وفی سبیل اللہ ما لقیتی، اس میں بھی حضرت ابوبکر صدیق نے اس کے وزن کو ٹھیک کیا کہ یا رسول اللہ ایسے وزن نہیں بیٹھتا، وزن ایسے بیٹھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتا وما علمناه الشعر وما ينبغي له، اے میرے محبوب، میں نے تمہیں شعر خود نہیں سکھائے کہ تیری شان کے مناسب نہیں تھے، کہ کل کو کوئی کہہ سکتا ہے کہ شاعر آدمی ہے، اپنی طرف سے کلام بنا کے دے رہا ہے، لہذا نہ پڑھنا نہ لکھنا، پر انبیاء کا کوئی استاد نہیں ہوتا، انبیاء کا براہ راست اللہ سے رابطہ ہوتا ہے، علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذا يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رآ من آيات ربه الكبرى۔ نبی کو کوئی استاد نہیں ہوتا، اللہ معلم ہوتا ہے، اللہ مربی ہوتا ہے۔ فَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، یہ میرا کلام ہے، نزل به الروح الامین، اسے جبریل لایا ہے، علی قلبک، سیدھا اے میرے محبوب تیرے دل پر اترا ہے، تیرے دل پر اترا ہے، لتکون من المنذرین، تاکہ تو میرا پیغام آگے یونیورسٹی والوں کو پہنچا دے کہ آخرت حق ہے، تیاری کر لو۔ تورات، زبور، انجیل کتاب اللہ ہے، کلام اللہ نہیں ہے، قرآن کتاب اللہ بھی ہے، کلام اللہ بھی ہے، اللہ کی زبان مبارک سے نکلا ہوا کلام ہے، اسے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا، اسے کوئی مٹا نہیں سکتا۔ تورات، زبور، انجیل کتاب اللہ تھی، کلام اللہ نہیں تھا، مٹ گیا، یہ کتاب اللہ بھی ہے، کلام اللہ بھی ہے، اللہ کی ذات سے نکلا ہے، وہ براہ راست قلب اطہر مبارک پر اترا ہے، پھر وہاں سے لسان نبوت سے وہ ادا ہوا ہے، اسے اٹھایا جائے گا، اسے مٹا کوئی نہیں سکتا، اسے تبدیل کوئی نہیں کر سکتا۔ میرے آپ کے استورات کے اور اللہ کے اللہ کے درمیان ایک واسطہ ہے، وہ واسطہ ہے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔
ہمارے تو بھاگ جاگے جو ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہوئے، پہلی کتابوں سے خبر آ رہی یا شاعیہ قوم، شاعیہ اٹھ جا، شاعیہ بنو اسرائیل میں سے، فَإِنِّي أُطْلِقُ لِسَانَكَ بِوَحْيٍ، تجھ پر ایک وحی اترنے والی ہے، شاعیہ کھڑے ہوئے، زبان چلنا شروع ہوئی، یا سماء اسمعی، یا ارض انصتی، اے آسمان سن کان لگا، اے زمین ہوش میں آ، دھیان سے سن، ان اللہ یرید ان یقضی شأنا ویدبر امرا ہوا منفذہ، اللہ ایک عظیم الشان فیصلہ ظاہر کرنے والا ہے، یرید ان یبعث امیا من الامیین، ایک نبی بھیجنا چاہتا ہے جو لکھنے پڑھنے والی قوم نہیں ہوگی، اس میں ایک نبی بھیجنا چاہتا ہے، لا یقول الخنا، اس میں ایک بڑی اعلیٰ صفت ہوگی کہ کبھی کسی کی دل آزاری کا بول نہیں بولے گا. یہ میں جتنا سیرت کا بیان کروں گا نا، اس میں یہ ایک جملہ آپ مجھ سے لے لو، ایک جملہ، یہ مستورات بھی آپ، یہ سارے استاد ہیں، ایک جملہ لے لو زندگی بھر کا، اور حدیث پڑھانے کا بھی موقع ملتا ہے، میں اپنے بچوں کو بھی کہتا ہوں کہ ایک جملہ سیرت میں سے لے لو کہ اس زبان کو لوگوں کی دل آزاری سے پاک کر دو، تو میں قسم کھاتا ہوں بڑے بڑے جنید وقت بھی تمہیں نہیں پکڑ سکیں گے، بڑی بڑی رابعہ بصری تمہیں، تمہاری گرد کو بھی نہیں پکڑ سکتی، ایک زبان پر قابو پا سکتی کہ یہ گالی سے پاک ہو جائے، یہ غیبت سے پاک ہو جائے، یہ دل آزاری سے پاک ہو جائے، یہ منافقانہ بول سے پاک ہو جائے. من کان یومن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیسمت، کتنی بڑی بات فرمائی، اگر آخرت پر تمہارا ایمان ہے اور اللہ پر تمہارا ایمان ہے تو پھر تمہیں زبان کو میٹھے بول کا عادی بنانا ہوگا یا چپ رہنا ہوگا. اگر تمہاری زبان غلط بول پر چل پڑی ہے تو پھر تم اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک نہ ایمان والے ہو نہ آخرت والے ہو. میرے نبی کی کتنی صفات ہیں، پہلی صفت پہلی کتابوں میں سب سے پہلا بول آیا لا یقول الخنا. وہ ایسا نبی ہوگا جس کا بول بےہودہ نہیں ہوگا، دل آزاری کا نہیں ہوگا، دل خراشی کا نہیں ہوگا، اس کا بول میٹھا ہی ہوگا، اس کا بول میٹھا ہی ہوگا. یہ ایک آج سارے اس مجلس کا یہ ایک سبق آپ لے لو، ایک سبق کہ یہ زبان دل آزاری کے بول سے پاک ہو جائے. فرائض تو اپنی جگہ پر ہیں، فرائض کی تو معافی کوئی نہیں. لا یقول الخنا، وہ کیسا ہوگا؟ لو یمشی علی القصب الیابس لم یسمع من تحت قدمیہ، خشک لکڑیوں پر چلتے ہوئے ایسی عاجزی سے قوم رکھے گا کہ لکڑیوں کے کڑ کڑانے کی آواز نہیں آئے گی. وہ کیسا ہوگا؟ لو یمشی علی السراج لم یطفئ من تحت قدمیہ من سکینتہ، اتنا عاجز بن کے زمین پہ چلے گا کہ جلتے چراغ پر بھی قوم رکھ دے تو اس عاجزی سے قوم رکھے گا کہ اس کی لو بجھنے نہ پائے گی. پرواز کتنی ہے؟ فقاو قوسین او ادنا. عاجزی کتنی ہے کہ جلتے چراغ پر پاؤں آئے تو چراغ بجھنے نہ پائے، خشک لکڑیوں پر چلے تو لکڑیوں سے آواز نہ آئے. اجعل السکینہ لباسہ مسکنت، اس کا لباس ہوگا، والبر شعارہ نیکی اس کی پہچان ہوگی، وتقما ضمیرہ تقوی اس کے اندر میں بھرا ہوا ہوگا، والحق منطقہ حق اس کا بول ہوگا، والعدل سیرتہ اور عدل اس کی سیرت ہوگی، والہدی امامہ ہدایت اس کے آگے آگے چلے گی، العفو والمعروف خلقہ معاف کرنا درگزر کرنا اس کے اخلاق ہوں گے، الصدق والوفاء طبیعتہ سچائی اور وفا اس کی طبیعت ہوگی، اہدی بہی بعض الدلالہ اس کی طفیل لاکھوں کو ہدایت ملے گی، ارفع بہی بعض الفمالہ اس کی وجہ سے گرے پڑے لوگ عزت کی چوٹیوں پر پہنچیں گے، اختر بہی بعض القلہ تھوڑے کثیر ہو جائیں گے اس کی برکت سے،
وَأَسْتَنْكَذُبِهِ فِعَامًا مِّنَ النَّاسِ عَظِيمًا مِّنَ الْحَلَقَ اور اس کی برکت سے بے شمار قوموں کو ہدایت ملے گی اور وہ جہنم سے نجات پائیں گے وَأُوَلِّفُ بِهِ بَيْنَ قُلُوبٍ مُخْتَلِفَ وَأَهْوَائِن مُتَشَتِّفَ وَقَبَائِلَ مُخْتَلِفَ اس کی برکت سے بے شمار قومیں مختلف قبائل مختلف زبانیں مختلف دلوں والے ایک ہو کر امت وحدہ بنیں گے امت وحدہ بنیں گے امت وحدہ بنیں گے وَأُمَّتُهُ امتہو مرحومہ امتہو مرحومہ ہمارا بھی ذکر ساتھ آیا اور اس کی امت بڑی بخشی ہوئی امت ہوگی بڑی اس پر رحم ہوا ہوگا مومنین وہ ایمان والے ہوں گے موحدین وہ توحید پرست ہوں گے مخلصین وہ اخلاص والے ہوں گے مصدقین بما جاءت به الرسل وہ پچھلے رسولوں کی تصدیق کرنے والے ہوں گے عیسائیوں کی نفی ہوگی یہودیوں کی نفی ہوگی یہودی موسیٰ علیہ السلام پہ اٹک گئے عیسائی عیسیٰ علیہ السلام پہ اٹک گئے تو ہمارے بارے میں اللہ نے کہا مصدقین بما جاءت به الرسل نبی اور نبیوں کی تعلیمات تمام پر وہ ایمان لائیں گے ہم اولیائی و انصاری وہ میرے دوست میرے دین کے مددگار ہوں گے یصفون فی صلاتہم کما تصف الملائکہ حول عرش وہ میرے لیے نمازوں میں ایسی صفی بنائیں گے جیسے میرے عرش کے گرد ملائکہ عبادت کے لیے صفیں بناتے ہیں وَلَهُمْ دَوِيٌ كَدَوِيٍ نَحْلِ وہ مجھے ایسے یاد کریں گے ہر وقت جیسے مکھی کے چھتے سے ہر وقت بھن بھنانے کی آواز آتی رہتی ہے ایسے ہر وقت ان کے مرد عورتوں کی زبان میری یاد سے تر رہے گی اور میری یاد میں وہ مگن رہیں گے گم رہیں گے ہر وقت میرے ہی خیال میں ہوں گے میری ہی یاد میں ہوں گے وَأَجَلُ الدَّائِرَةَ السَّوْءِ عَلَى مَنْ خَالَفَهُمْ جو نظر ان کے خلاف اٹھے گی وہ نکال دی جائے گی جو ہاتھ اٹھے گا وہ توڑ دیا جائے گا جو پاؤں اٹھے گا وہ کاٹ دیا جائے گا اور اب تو وہ نہیں ہو رہا اب تو ہمارے پاؤں کٹ رہے ہیں ہمارے ہاتھ ٹوٹ رہے ہیں ہماری آنکھیں پھوٹ رہی ہیں کہ ہم نے یاری توڑ دی اپنے اللہ سے کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہ تھی کبھی ہم بھی تم میں بھی راہ تھی کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو ایک عورت ہاتھ اٹھاتی تھی عرش کے پائے ہل جاتے تھے ایک فقیر ہاتھ اٹھاتا تھا فرشتوں کو پسینے آ جاتے تھے اور آسمان کے دروازے بجنے لگتے تھے ایک دور اس زمین آسمان نے اس امت کا یہ بھی دیکھا ہے اور ایک دور آج بھی دیکھا ہے مرغی ذبح کرتے ہوئے تو لوگ سوچتے ہیں امت کو ذبح کرتے ہوئے کوئی سوچ نہیں پہلی کتابیں پہلی کتابیں نظر یہ پہلی کتابوں میں تذکرہ ہے پھر آپ کی آمد ہے آپ کی آمد عجب طریقے پر ہے بچے تو ہم بھی پیدا ہوئے آپ سب پیدا ہوئے ہمارے محبوب نبی بھی پیدا ہوئے آپ کی دائی تھی شفا بنت عمر تو وہ حضرت عبد الرحمن بن عوف کی والدہ ہیں وہ روایت فرماتی ہیں کہ بچے میرے ہاتھوں میں بڑے پیدا ہوئے لیکن میں حیران ہوئی ہوں کہ آپ پیدا ہو رہے ہیں تو دھلے دھلائے ہیں کوئی اوپر کسی قسم کی گندگی نہیں ہے جیسے دھل کے کوئی آتا ہے غسل دے کے کوئی باہر بھیجتا ہے اور آپ کی ناف کٹی ہوئی ہے ماں کی آنکھ پیٹ کے اندر ہی جدا ہو چکی ہے اور آپ ختنہ کروا کے ماں کے پیٹ سے باہر آ رہے ہیں آپ کا ختنہ باہر نہیں ہوا ہے یہ بچہ عجب پیدا ہو رہا ہے جس کے پیدا ہونے میں نہ کسی کو پتا ہے کہ یہ کون آ رہا ہے نہ دائی کو پتا ہے نہ ماں کو پتا ہے کہ وجہ کائنات آ رہا ہے کائنات کا سردار آ رہا ہے 12 ربیع الاول ہے 22 اپریل ہے اور 571 عیسوی ہے اور صبح صادق ہے 4:20 مکہ میں 22 اپریل کو صبح صادق 4:20 پر ہوتی ہے تو میں یہ اضافہ کرتا ہوں کہ آپ 4:20 پر تشریف لا رہے ہیں ادھر دنیا کا اندھیرا دور ہونے کے لیے سورج کی آمد ہے ادھر دلوں کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے محمد مصطفیٰ کی آمد ہے ادھر کفر کے چھٹنے کے لیے ادھر ظلمتوں کے چھٹنے کے لیے سورج نکل رہا ہے ادھر کفر کے اندھیروں کے چھٹنے کے لیے آفتاب نبوت طلوع ہو رہا ہے نہ ماں کو پتا ہے نہ دائی کو پتا ہے البتہ ایک معجزہ ہوا ہے کہ جب بچے کو ماں کے پہلو میں لٹایا ہے اور بچہ ایسے پڑا ہوا ہے تو ماں اور دایا دونوں پر کھڑی ہیں تو ایک دم اس بچے نے کروٹ بدلی اور سجدے میں چلی گئی پورا سجدہ جیسے بڑا آدمی سجدہ کرتا ہے پورا سجدہ
لمبا سجدہ، ماں بھی سہمی ہوئی، دایا بھی سہمی ہوئی، اور آپ ایسے سجدے میں ہیں، پھر آپ نے سجدے سے یوں سر اٹھایا اور اس ہاتھ کا سہارا لیا، اس ہاتھ سے زور دیا اور یہ ہاتھ اوپر اٹھایا ایسے، اور شہادت کی انگلی کو یوں کیا، جب آپ نے ایسے کیا تو ساری کائنات میں نور ہی نور پھیل گیا، اور حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ ساری کائنات سکڑ سمٹ کر میرے آگے آ گئی، میں نے کیسر کے محل، کسرا کے محل، شیرا یمن کے محل اپنی آنکھوں سے دیکھے اور نور ہی نور پھیل گیا، تو ماں بھی گھبرائی، پھر آپ اس کے بعد دوبارہ ویسے ہی ہو گئے جیسے ایک معصوم بچہ 15-20 منٹ آدھے گھنٹے کی عمر کا ہوتا ہے، آپ ویسے ہی ہو گئے، تو ماں نے گھبرا کے بچے کو گود میں لے لیا، تو ایک دم گھر کی چھت پھٹی اور ایک بادل کا ٹکڑا اندر آیا، جیسے دھند ہوتی ہے ہمارے یہاں جنوری فروری میں، ایک دھند اندر آئی اور اس نے بالکل سارے کمرے کو بھر دیا اور ماں اور بچے کے درمیان دھند گہری ہو گئی، اور اس دھند کے اندر سے آواز آئی، طوفو بہ مشارق الارض ومغاربہا لیعرفو بسمہ ونعتہ وصورتہ، اس بچے کو مشرق مغرب پھراؤ، شمال جنوب پھراؤ، ساری کائنات پھراؤ کہ ساری دنیا جان لے کے یہی ہے جس کے پیچھے چل کے منزل ملے گی، یہی ہے، یہی ہے، اس کو پہچانو، پہچانو اس کی، مانو اس کی نقل، آپ یہ بتاؤ نقل مار کے تم لوگ پاس ہوتے ہو کہ نہیں ہوتے ہو، ارے بولو، تو تم اپنے نبی کی نقل کیوں نہیں اتارتے کہ اللہ تمہیں پاس کر دے، جب تم یہاں کے جو ممتحن ہوتے ہیں یہ تو پاس کرنے میں بخیل ہوتے ہیں کہ کوئی اور ڈگری والا نہ آ جائے، کہیں ہماری نوکری خطرے میں نہ پڑ جائے، ان کو تو یہ لالچ ہوتا ہے کہ ہم تھوڑے پاس کریں، اور اللہ تو بیٹھے ہی پاس کرنے کے لیے ہے، ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما، اللہ بذات، اللہ تو بیٹھا ہی پاس کرنے کے لیے ہے کہ بہانے ڈھونڈتا ہے کہ کسی طرح میری بخشش کے نیچے کوئی آ جائے، ایک آدمی کی جہنم کا فیصلہ ہوگا وہ دوڑ لگائے گا، اللہ اسے بلائے گا کہ تو دوڑ کیوں پڑا، تجھے نظر نہیں آ رہا آگے کیا ہے، اب پتا ہے تب دوڑ کیوں لگائی، تیری نہ مان کے تو یہ دن دیکھنا پڑا، میں نے سوچا آج ہی تیری مان لوں، تو اللہ کہے گا واہ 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 واہ، چل جا، میں نے تجھے اسے بھی معاف کر دیا، دوسرے کی جہنم کا فیصلہ ہوا ہے وہ آگے جاتا ہے پھر پیچھے مڑ کے دیکھ، آگے جاتا ہے پھر پیچھے مڑ کے دیکھ، تو اللہ اس کو واپس بلائے گا، ادھر آؤ، پیچھے مڑ کے کیا دیکھ رہے ہو، اے اللہ تیری رحمت کے کس سے بڑے سنے تھے تیرے نیک بندوں سے، تو میں سوچ رہا تھا کہ مجھے جہنم کا کہہ تو دیا ہے لیکن ابھی مجھے واپس بلا لے گا، ابھی مجھے واپس بلا لے گا، تو میں مڑ مڑ کے دیکھ رہا تھا کہ شاید مجھے ابھی بلا لے، ابھی بلا لے، تو تیری رحمت کی آس مڑ مڑ کے دیکھ رہا تھا، تو اللہ کہے گا تو نے میری رحمت پہ بڑی اعلیٰ آس کی، چل تجھے بھی معاف کرتا ہوں، تو اللہ تو ایسے فیل لوگوں کو پاس کرنے کے لیے بیٹھا ہوگا، فیل ہو گیا نا جہنم میں جا رہے ہیں فیل ہو گئے، تو میں یوں کہتا ہوں تم اگر نقل مار کے یہاں کی ڈگری لے سکتے ہو تو تم یہ نقل مار لو اپنے محبوب کی، اللہ سے زیادہ کریم کون ہے، اللہ سے زیادہ مہربان کون ہے، اللہ سے زیادہ درگزر کرنے والا کون ہے، ایک اسے ایک اللہ نے محبت صرف نہیں کی، اللہ نے عشق کیا ہے، عشق، فلا وربک، واہ، قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے، فلا وربک، قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں، والفجر ولیالن عشر والشفع والوتر والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والعصر ان الانسان لفی خسر، یہ قسمیں اٹھائیں، قرآن کی سب سے خوبصورت قسم یہ ہے، فلا وربک، یونیورسٹی والوں کو بتا دے مجھے تیرے رب کی قسم، فلا کوئی اور ہے یا خود ہے، فلا وربک، مجھے تیرے رب کی قسم، تو انداز کیسا ہے کہ کوئی اور ہے، جس کوئی اور رب محمد ہے جس کی اللہ قسم اٹھا رہا ہے، فلا وربک، مجھے تیرے رب کی قسم،
یہ اردو کا محاورہ نہیں یہ عربی کا محاورہ ہے. میں اسے منتقل کرنے میں ہمیشہ تھکتا ہوں کہ جب عشق کی انتہا ہوتی ہے تو حبیب اپنے آپ کو دو بنا لیتا ہے, دو بنا لیتا ہے, ایک کو محبوب کے ساتھ جوڑ دیتا ہے اور ایک کو جدا کر دیتا ہے. پھر خود جو جدا ہوتا ہے وہ اس جڑے ہوئے کی قسم اٹھاتا ہے, اس جڑے ہوئے کی قسم اٹھاتا ہے. وہ کہتا ہے فلا وربک, اے مجھے محبوب مجھے تیرے رب کی قسم. لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, بتا دو مردوں عورتوں کو لڑکے لڑکیوں کو جب تک تیرے فیصلوں پہ راضی نہ ہوں گے میری بارگاہ میں قبولیت نہیں پا سکتے. تو اللہ نے عشق کیا اپنے محبوب سے, محبت کی انتہا. والضحا, ابھی وہ بچے نے پڑھی نا تو مجھے خیال آ رہا تھا کہ میں کچھ پڑھ کے تو آیا نہیں, میں تو سوڈان سے اور سیدھا آپ کے پاس آ گیا. تو جو یادداشت میں ہے وہی آپ کو بتا رہا ہوں. والضحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. وہی نہیں آئی کچھ دن تو وائش کہنے لگے ودع ربه وقلا, اس کا رب اسے چھوڑ گیا, اس کا رب اس پہ ناراض ہو گیا. تو ایک دن حضرت خدیجہ کے منہ سے بھی نکل گیا کہ یا رسول اللہ اللہ تو نہیں ناراض ہو گیا, اپنوں کی بات تو کھا جاتی ہے. اب ہم ایک حکایت ہے, سچ جھوٹ ہونے کا تو اتنا پتہ نہیں لیکن لکھی ضرور. منصور حلاج کو سمجھانا لوگوں نے سولی پہ چڑھ کے اس کو لے جا رہے تھے قتل کرنے, تو ان پر سنگواری ہو رہی تھی لوگوں نے, تو ابوبکر شبلی نے ایسے ایک کنکر اٹھا کے یوں مارا, تو انہوں نے کہا ہائے, تو پہلے چپ جا رہے تھے ہائے, تو لوگوں نے کہا اتنے پتھر پڑے تو نے اف نہیں کی, اس کے کنکر پر تیری ہائے کیوں نکلی؟ کہ یہ مجھے جانتا ہے تم مجھے جانتے نہیں, تم سے کیا گلا, اپنوں کی بات کھا جاتی ہے. اما خدیجہ کے منہ سے نکل گیا یا رسول اللہ اللہ تو نہیں ناراض ہو گیا, اللہ نے تو نہیں چھوڑ دیا. سات آسمان لرز اٹھے اور عرش پہ کب کبھی تعریف ہوگی, جبریل پسینوں پسینے وطحا واللیل, جیسے سانس نہیں پھولا ہوتا یہ اس انداز میں صورت آئی ہے, وطحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. یہ لہجہ ہے یہاں پھولا ہوا ہے جبریل کا سانس, کہ ایک مطلب ہے مجھے قسم ہے چمکتے دن کی اندھیری رات کی, تیرے رب نے تمہیں نہیں چھوڑا, تیرا رب تجھ پہ ناراض نہیں. اس کے دو ترجمے کیے ہیں امام راضی نے, وہ بتانا چاہتا, دو ترجمے اور. والضحا, اے میرے محبوب مجھے تیرے روشن علم کی قسم, واللیل اذا سجا مجھے تیری صداری کی چادر کی قسم جس میں تو امت کے عیب داروں کو چھپا لیتا ہے. ایک تیسرا ترجمہ جو اگلے مضمون سے زیادہ مناسبت اور مطابقت رکھتا ہے, والضحا, اے میرا محبوب مجھے تیرے حسین چہرے کی قسم, مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم, واللیل اذا سجا مجھے تیری سیاہ زلفوں کی قسم. ما ودعک رب, میں تمہیں چھوڑ سکتا ہوں؟ میں تم پہ ناراض ہو سکتا ہوں؟ ساری دنیا تیرے لیے, آخرت تیرے لیے, دنیا گزر گاہ ہے, اصل تیرے لیے آخرت ہے. وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, یہ آیت ہمارے نبی کی شان میں سب سے بلند ہے کہ وہ رب جو مجھے آپ سب کو کہتا ہے کہ ساری دنیا کے انسانوں اپنے اللہ کو راضی کرو, سارے رسولوں سے کہا اپنے اللہ کو راضی کرو, عَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى, موسیٰ علیہ السلام نے دوڑ لگائی, اللہ تعالیٰ نے پوچھا دوڑ کے کیوں آئے ہو, کہتا کہ تو خوش ہو جائے راضی ہو جائے. تو اللہ نبیوں سے بھی کہتا ہے مجھے راضی کرو, ہمیں بھی کہتا ہے مجھے راضی کرو, اور وہ اللہ کہتا ہے اپنے حبیب سے میرے محبوب میں نے تمہیں راضی کرنا ہے. فتح, یہ فا کا جو لفظ, فا کا جو حرف ہے فا, یہ یہاں انتہائی خوبصورت مطلب دے رہا ہے. فا فطر فا, وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى,
تو اللہ نے اپنے محبوب سے عشق کیا ہے، نقل اتار لو اندر کوئی نہیں اتنا دیکھا جائے گا، نہ اندر ٹھیک نہ ہو تو باہر کا کیا فائدہ. ارے اللہ کے بندو، تم یہ پاکستان سے کہو یہ وردی والوں سے ہندوستانی پولیس مین کی وردی پہن کے آ جائیں اور کہہ دیں اندر دی ٹھیک ہونا چاہیے باہر دی کڑی گل، پھر ان کو نوکری ملے گی؟ کیوں یونیورسٹی والے ان کو نوکری دو گے؟ کیوں؟ وہ تو دشمن کے روپ میں، یہ غیر کے روپ میں آ گیا. سعید انور، اور سعید انور کی مجھ سے بھی بڑی داڑھی ہے ماشاء اللہ، مجھ سے بڑی پگڑی باندھتی. 1900 2001 میں پہلا سے روز اس نے میرے ساتھ لگایا. تو عمران خان اور یہ دونوں گئے امریکہ ایک ہی جہاز میں تھے قدرتی، تو اس کو امیگریشن والوں نے کچھ بھی نہیں کہا آپ تشریف لے جائیں. عمران خان کو پکڑ لیا، 2 گھنٹے بٹھائے رکھا. وہ بالکل باؤ اور وہ مولوی، تو جب وہ باہر کے لیے تو عمران نے بھائی یار یہ کیا چکر، تمہیں پوچھا نہیں اور مجھے 2 گھنٹے بٹھایا؟ کہ سر میں وردی میں تھا، آپ وردی میں نہیں تھے، آپ وردی میں نہیں تھے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. ارے میرے عزیزو، نقل اتارو اس کی جس سے اللہ عشق کرتا ہے، جس سے اللہ پیار کرتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں وَجَعَلْنِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، یا اللہ میرے بعد میرا نام اونچا رہے. اور اللہ اپنے محبوب کو بن مانگے فرما رہے ہیں وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، میں نے تیرے نام کو بلند کر دیا. ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں وَجَعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ، یا اللہ مجھے جنت عطا فرما. اور اللہ اپنے حبیب کو مانگے بغیر فرما رہے ہیں اِنَّا أَعْطَيْنَا كَالْكَوْثَرَ، میں نے جنت تیرے قدموں پہ قربان کر دی. ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں وَجَنُبْنِي وَبَنِيَ أَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ، یا اللہ مجھے میری اولاد کو بت پرستی سے بچا. اور اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا، کہ اے میرے محبوب میں نے تیرے گھر کو پاک کر دیا ہے. ازواجہ امہاتہم، تیری بیویاں ساری انسانیت کی مائیں ہیں، ساری انسانیت کی مائیں ہیں. اما عائشہ کا کیا مقام ہے کہ میرے نبی نے ان کے سینے پر سر رکھے ہوئے جان دی ہے اللہ. یہ گال ایسے سینہ مبارک پر، اور اماں عائشہ ایسے بیٹھی ہوئی تھیں یہاں اللہ کے نبی کا سر تھا اور آپ نے اللہ کے دربار میں اپنی جان کو پیش کیا ہے. اور اماں عائشہ کا حجرہ ہی آپ کا روضہ مبارک بنا ہے، جہاں صبح ہوتی ہے تو 70,000 فرشتہ درود و سلام پڑھنے آتا ہے اور شام تک پڑھتا ہے، پھر شام کو 70,000 نیا آتا ہے وہ پہلے چلے جاتے ہیں، پھر ایک دفعہ جو آتا ہے قیامت تک دوبارہ کسی کی باری نہ آئے گی. آپ نے حضرت حفظہ رضی اللہ عنہ کو طلاق دینے کا ارادہ کیا تو اللہ کا حکم آ گیا میرے محبوب طلاق نہیں دے سکتے، میرا فیصلہ ہے یہ تیری اس جہان کی بیوی ہے. ازواجہ امہاتہم، تین بیٹیاں اپنے ہاتھوں سے روانہ کر دیں، ان کی جنت اپنے آنکھوں سے دیکھ لی. فاطمہ نے بعد میں آنا تھا تو فرمایا فاطمہ میری بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار ہے. ان کے بچوں نے بعد میں آنا تو فرمایا حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. علی کا ہاتھ پکڑا اور ایسے قریب کر کے فرمایا علی تجھے مبارک ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے. موسیٰ علیہ السلام دعا کر رہے ہیں رب اشرح لی صدری، یا اللہ میرا سینہ کھول. اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں الم نشرح لک صدرک، اے میرے محبوب میں نے تیرا سینہ کھول دیا، میں نے ذرا سینہ کھول دیا. تو ایک آواز آئی طوفو بہی مشارق الارض و مغاربہا لیعرفو بسمہی و نعتہی و صورتہی، اس بچے کو کائنات پھرا دو اور دنیا کو بتا دو کہ اس کو پہچانو، اس کے پیچھے چلو گے تو منزل ملے گی، ورنہ ہرگز نہ پہنچ پاؤ گے اپنے مقصود تک. وَآتُوهُ خُلُقَ آدَمَ وَمَعْرِفَةَ شِيْفَ وَشَجَاعَةَ نُوحَ وَخُلَّةَ إِبْرَاهِيمَ وَاسْتِسْلَامَ إِسْمَاعِيلَ وَفَصَاحَةَ صَالِحَ وَحِكْمَةَ لُوطٍ وَرِضَا إِسْحَاقَ وَبُشْرَى يَعْقُوبَ وَجَمَالَ يُوسُفَ وَشِدَّةَ مُوسَى وَجِهَادَ يُوشَعَ وَحُبَّ دَانِيَالَ وَبَقَارَ إِلْيَاسَ
ولحن داوود وقلب ايوب وطاعه يونس وعصمه يحيى وزهد عيسى عليهم السلام واغمسوه في اخلاق النبيين. یہ آواز آئی، اس بچے کو آدم کے اخلاق دو، شیش کی معرفت دو، نوح کی شجاعت دو، ابراہیم کی دوستی دو، اسماعیل کی قربانی دو، لوط کی حکمت دو اور صالح کی فصاحت دو، اور اسے یعقوب کی بشارت دو، اسحاق کی رضا دو، اور اسے یوسف کا حسن و جمال دو، اور اسے موسیٰ کا جلال دو، یوشع کا جہاد دو، دانیال کی محبت دو، الیاس کا وقار دو، ایوب کا دل دو، داود کی زبان دو، یونس کی طاعت دو، یحییٰ کی عصمت دو، عیسیٰ علیہ السلام کے اخلاق کے زہد دو، اور سارے نبیوں کے اخلاق اس بچے کو عطا کر دو. یہ پیدا ہوتے ہی یہ معاملہ ہوا ہے. اور اس آواز کے بعد ایک دم بادل چھٹ گیا اور وہ غائب ہو گیا. تو حضرت آمنہ فرماتی ہیں، میں نے دیکھا میرے بچہ کا ایسا تھا کل بدر ایسا تھا جس سے چودھویں رات کا چاند ہو. یہ تلال وجہ تلال القمر لیلۃ البدر، میرے بچے کا چہرہ ایسے چمک رہا تھا جس سے چودھویں رات کا چاند چمکتا ہے. یہ آنے میں اتنا اللہ تعالیٰ نے استقبال کروایا اور اتنا عجب انداز سے دنیا میں بھیجا. ظاہری طور پر یتیم کے گھر میں پیدا ہو رہے ہیں، عبد المطلب کو پتہ ہی نہیں کیا ہونے والا ہے. وہ بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے کھڑا ہوا ہے اور رو رہا ہے، یا اللہ آج عبداللہ کو زندہ کر دے، آج عبداللہ کے گھر میں بیٹا دے دے، اس کی نشانی ہو، اس کا نام زندہ ہو. اگر بیٹا نہ ہوا، بیٹی ہوئی تو میرے بیٹے کا نام مر جائے گا، اسے کیا خبر کہ کون آ رہا ہے. وہ اپنی ڈولے گئے ہوئے اور ادھر اللہ کا فیصلہ کائنات کے افضل ترین ہستی کو، ولد یتیمن یتیم عاش فقیرن زندگی فقیر، پیدائش یتیم، ماتا مسکینہ موت مسکنت کی آئی، انتہائی فقر کے حال میں بھیجا کہ کوئی یہ کہہ نہ سکے کہ پیسہ نہ ہو تو عزت نہیں ہے، دنیا نہ ہو تو کوئی وقار اور مقام نہیں ہے. کائنات کے افضل ترین ہستی کو سب سے زیادہ فقیر گھرانے میں پیدا فرمایا. ایسا فقر تھا کہ کوئی عورت بچے کو دودھ پلانے کے لیے تیار نہیں. اس دن 10 عورتیں آئیں اور سب آپ کو چھوڑ کے چلی گئیں. حلیمہ کے بھاگ جاگے کہ اس کی گدھی کمزور تھی، وہ دیر سے پہنچی، وہ آئی، وہ بھی یتیم سمجھ کے چھوڑ گئی. اور جب سارے مکے میں دیکھا کہ ایک بچہ نہیں ہے تو ابو کفشہ نے کہا کہ ایسا کر، ہوئی یتیم لے لے، شاید کوئی بھاگ جاگ اٹھیں. تو وہ ترس کھاتے ہوئے لینے آئی ہے، اسے نہیں خبر کہ ساری کائنات کا خلاصہ اس کی گود میں جا رہا ہے. چھاتیاں خشک ہیں، فوقا ہے، دودھ نہیں ہے. جو ہی بچے کو گود میں لیا، دونوں چھاتیاں ابلنے لگیں دودھ کے ساتھ، اور آنے میں یتیم پیدا ہو رہے ہیں. نبی خاندان میں سب سے اعلیٰ ہوتا ہے، حسب نسب میں سب سے اعلیٰ ہوتا ہے، سیرت صورت میں سب سے اعلیٰ ہوتا ہے، اور دنیا کے اعتبار سے اکثر نبی فقراء مساکین. لولا رحمتک لرجمناک وما انت علینا بعزیز، چپ کر کے بیٹھ جا ورنہ ہم مار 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 کے تجھے سنگسار کر دیں گے. یہ لوط علیہ السلام کو ان کی قوم کہہ رہی ہے. نبی اتنی قسم کرسی میں ظاہری طور پر ہوتا ہے، جنت کی چابی میرے نبی کے ہاتھ میں ہے، اللہ کا جھنڈا میرے نبی کے ہاتھ میں ہے، مقام محمود میرے نبی کے لیے طے ہے، اور سب سے پہلے جنت کا داخلہ آپ کی طفیل ہے، سب سے پہلے شفاعت آپ کی طفیل ہے، سب سے پہلے آپ قبر سے نکلنے والے ہیں، سب سے پہلے آپ شفاعت فرمانے والے ہیں. لیکن پیدائش ایسی ہے کہ کوئی عورت لینے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن ساری کائنات میں ہلچل مچی ہوئی ہے. ایک سمندر کی مچھلیاں دوسرے سمندر کی مچھلیوں کو جا کر مبارک دے رہی ہیں کہ آج دو جہان کے سردار پیدا ہو گئے. اب عبد المطلب کہہ رہا تھا میرا نسب مٹ جائے گا، اور اسے یہ نہیں خبر کہ اس کے پوتے کی طفیل آدم علیہ السلام تک عبد المطلب کا نسب زندہ ہو جائے گا. وہ اسے تو خبر نہیں ہے، عبداللہ فوت ہو چکے ہیں، 25 سال کی عمر میں فوت ہو گئے. تجارت کے لیے ملک شام گئے اور واپسی ہوئی اور مدینہ پہنچے تو انتقال ہوا. نابغہ کے گھر میں آپ کی قبر بنائی گئی، وہیں آپ دفن کیے گئے. اور ماں کے پیٹ میں صرف میرا نبی 2 مہینے کا ہے.
تو عبد المطلب کو یہ دکھ درد ہے کہ ہائے میرے بیٹے کا تو نسب مٹ جائے گا, اور اللہ نے ایسا نسب زندہ کیا عبداللہ کا کہ توڑ آدم علیہ السلام تک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل آپ کے نسب کو اللہ نے زندہ کر دیا. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن عبیب بن عوام بن ناشد بن حذاء بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحف بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناحور بن سروج بن رعوض بن فائج بن عابر بن ارفخشاب بن صام بن نوح بن لامک بن متوشالی بن ادریس بن یرد بن ملہلئیل بن قینان بن آنوش بن شیس اور بن آدم علیہ السلام. عبد المطلب کو پتا نہیں کہ آدم تک نسب زندہ ہو گیا, آدم تک نسب زندہ ہو گیا, یہ وہ ہستی ہے کہ اس کی طفیل آدم تک سلسلے زندہ رہیں گے. ولد یتیمن, یتیم پیدا ہو رہے ہیں, 6 سال کی عمر میں قربان جاؤں, ہم تو اپنے محبوب کو کیا کیا لاڑ لڑواتے ہیں اور میں اللہ پہ قربان جاؤں 6 سال میرے نبی کی عمر ہے. تو حضرت آمنہ نے, سیدہ آمنہ نے عرض کی اپنے سسر سے کہ میں نے اپنے خامن کی قبر کی زیارت ہی نہیں کی, میں وہاں جانا چاہتی ہوں, قبر پہ حاضری دینا چاہتی ہوں. تو عبد المطلب نے اجازت دے دی. 3 افراد کا قافلہ, ام ایمن آپ کے والد کی خادمہ باندھی اور والدہ ماجدہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے. جب پہلی قبر پہ حاضری ہوئی ہوگی تو کیا بات ہوئی بھی ماں بیٹے میں, وہ مجھے کسی کتاب میں ملی نہیں. لیکن خیال ضرور آتا ہے کہ وہاں اللہ کے نبی نے کیا پوچھا ہوگا اپنی ماں سے, اور ماں نے کیا کہا ہوگا, اور ماں بیٹے کے وہاں کیا جذبات ہوں گے. بطور بیوی کے پہلی دفعہ خاوند کی قبر دیکھیے تو کیا جذبہ ہوگا, بہت کچھ ہوگا, کہیں ملا نہیں, کسی سیرت میں ملا نہیں. خیال آتا ہے کہ ماں معصوم 6 برس کے بچے نے اپنی اماں سے کیا کہا ہوگا, یہ میرے ابا کی قبر ہے, میرے ابا کہاں ہے. 1 مہینہ وہاں رہے, وہاں اپنے تیرنا سیکھا وادی عقیق میں. مہینے کے بعد واپسی ہو رہی ہے, اور ابوا کے مقام پر جب یہ مدینے سے قافلے چلتے تھے تو پہلا مقام آتا تھا ملل, پھر روحا, پھر افایا, پھر عرج, پھر ابوا, پھر عصفان, پھر مرہ زہران, اور پھر مدینہ مکہ. یہ راستہ تھا 7 راتوں کا. تو یہ چھوٹا سا قافلہ جب 5ویں رات ابوا کے قریب پہنچا ہے تو اچانک حضرت آمنہ پر موت کا آبار ہوا. بیمار کوئی نہیں, 25 سال کی عمر, صرف 25 سال کی عمر, ایک ہی بچہ ہے, اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ماں بھی ماں ہے, باپ بھی ماں ہے, بہن بھی ماں ہے, بھائی بھی ماں ہے, کوئی اور ہے جو نہیں. تو ساری توجہات کا مرکز اور محور صرف ماں ہے. اس کو تو اللہ باقی رکھتا, بڑھاپا تھا, اپنی ماں کی خدمت کرتے, پھر ماں خود سیرے باندھتی, بارات لے جاتی, شادی کر کے آتی, ڈولی اتارتی, پھر بچے ہوتے, پھر جیسے ایک عام دستور ہے اللہ کے دربار میں پیش ہو جاتی. تو میں قربان جاؤں 6 سال کے بچے کی عمر کیا ہوتی, اور 6 سال میں بچے کی ہمت کیا ہوتی. اور وہ جگہ جہاں یہ واقعہ ہوا ہے وہ آڈیٹوریم میں تو میں کیسے سمجھاؤں. میں سن 2000 میں گیا حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی قبر کو ڈھونڈنے, میں نے اللہ کے فضل سے اسے ڈھونڈا, میری زندگی گزر گئی سفر, ابھی اتنے لمبے سفر سے آ رہا ہوں, زندگی گزر گئی سفر.
اور میں دو دفعہ بیت اللہ کے اندر گیا ہوں نماز پڑھی ہے، لیکن میرے دل کی کیفیت جو اس جگہ پر بنی ہے وہ آج تک کہیں نہیں بنی۔ میں تمہیں کیا سناؤں، کیا بتاؤں؟ اب وہاں ہم پہنچے سن 2000 میں، کوئی آدمی ہمیں لے جانے کے لیے تیار نہیں، کہ ادھر پولیس پکڑتی ہے۔ ایک جگہ ہم نے گاڑی کھڑی کی، اداس میں بیٹھا ہوا کہ یا اللہ میں نے تو یہ سفر ہی اتنے بڑے کام کے لیے کیا تھا تو یہ تو بیچ میں رہ گیا۔ کوئی آدمی تیار نہیں ہو رہا لے جانے کے لیے، کیونکہ اندر پہاڑوں میں ہے، راستہ کوئی نہیں، سوائے راہبر کے ہاتھ سے جا نہیں سکتے۔ تو پیٹرول پمپ تھا، ایک گاڑی آ کے روکی، تو میں نے دوکھے کو تنکے کا سہارا، میں نے ایک دوست سے کہا اس سے کہو ہمیں لے جائے گا، تو وہ اس کے پاس چلا گیا۔ السلام علیکم، جی آپ کو حضرت آمنہ کی قبر معلوم ہے؟ جی معلوم ہے۔ آپ لے جا سکتے ہیں؟ کہا جی نہیں، ادھر پولیس ہوتی ہے پکڑ لیتی۔ پھر وہ کہنے لگا کہاں سے آئے ہو؟ کہ پاکستان سے آئے، وہ بھی پاکستانی تھا۔ تمہارا نام کیا؟ کہ سعید، اس کا افضل، اس کا سلمان۔ میں گاڑی میں بیٹھا تھا۔ کہو اس کا کیا نام؟ کہ اس کا نام طارق جمیل ہے۔ کہنے لگا یہ وہی طارق جمیل ہے جس کی کیسیں چلتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی یہ وہی طارق ہے۔ کہو اس کی کیسٹ تو ابھی میری گاڑی میں لگی ہوئی۔ کہا انشاءاللہ میں تمہیں لے جاتا ہوں، آپ پہ ویکھی جیسے۔ تو اس نے گاڑی بند کی اور ہمارے ساتھ جیپ میں بیٹھا، چار کلو میٹر لے کر ہمیں چلا روڈ پر، پھر اندر اتارا اور کوئی چار پانچ کلو میٹر اندر پتھروں سے ٹکراتے ہوئے، جھاڑیوں میں الجھتے ہوئے، اور کانٹے دار چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں، ایک جگہ اس نے گاڑی کھڑی کی، پھر لے کے ہمیں پیدل چلا، اور آگے ایک پہاڑی ہوگی اتنی اونچی، کوئی 40-50 فٹ اونچی پہاڑی تھی، اس پر قدرتی ایک ایسے ہموار سطح تھی اس کے اوپر، باقی پہاڑ ایسے ملے ہوئے تھے کالے سیاہ۔ تو وہاں وہ قبر مبارک تھی اور اثر ہو چکی تھی، اور سوگوار شام جیسے ہوتی ہے وہ فضا تھی، اور وہ منظر بھی ایسا تھا۔ میں 14 صدی پیچھے مڑ کے دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ 25 سالہ ماں دم توڑ رہی ہے، اور 6 سالہ بچہ ماں ماں کہہ رہا تھا، اور آگے ماں جواب نہیں دے پا رہی تھی۔ مجھے ہارٹ اٹیک ہوا ہے، تو مجھے اس سے ایک اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت آمنہ کو ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا، کہ ان سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ تو وہ اور پہلو بدل رہی تھی بے قرار ہو کر، یہ ساری نشانیاں ہوئی ہیں جو ہارٹ اٹیک کی ہوتی ہیں۔ تو آپ ماں ماں کہتے ہیں اور وہ آگے بس دیکھتے ہیں اور بولا نہیں چاہتا تھا۔ پھر دم توڑنے سے پہلے کہا، جیسے شمع بجھنے سے پہلے بھڑکتی ہے، تو ساری طاقت کو جمع کر کے فرمایا، بیٹا کل حی میت و کل جدید بال، ہر زندہ نے مرنا ہے، ہر جوانی نے ڈھلنا ہے، مجھے لگتا ہے کہ تیری ماں کا وقت آ چکا ہے۔ لیکن تم نے وہ جگہ دیکھی ہوتی تو تمہیں بتا، ٹھنڈے آڈیٹوریم میں تمہیں کیا بتاؤں، اب تمہیں کیا سمجھاؤں۔ میں ہزاروں دفعہ یہ قصہ سنا چکا ہوں، ہر دفعہ میرا دل بھر آتا ہے اور آنکھیں ٹپ ٹپ آتی ہیں جو وہ منظر میرے سامنے آ جاتا ہے۔ اتنے بڑے نبی کو، اتنے بڑے حبیب کو، اتنے بڑے امتحان میں ڈالا، 6 سال کے بچے کی کیا حیثیت۔ جنگل، سن 2000 میں انسان نام کی شے نہیں تھی وہاں، 1400 سال پہلے وہاں کیا ہوگا۔ ولد تو توہرا، یہ آخری الفاظ، میں نے ایسا بچہ جانا ہے جو ساری کائنات کو پاک کر دے گا، روشن کر دے گا، یہ آخری الفاظ۔ اور پھر بچہ ماں کے سینے پہ سر رکھ کے رویا ہے، اور اسے معلوم ہی نہیں کہ میری ماں کو ہوا کیا ہے، ہنسی کھیلتی موت آ گئی۔ ام ایمن نے بھی دودھ پیلا، 8 عورتوں نے دودھ پیلا ہے۔ جب کون دفن کرنے آیا کچھ سمجھ نہیں آتی، شاید کوئی راہگیر گزرا، یا وہاں سے کوئی 13-14 کلو میٹر ابوا کی بستی ہے، وہاں گئی ام ایمن، کسی کو بلا کے لائیں، کیونکہ ایک عورت کے بس میں نہیں وہاں قبر بنانا۔ جو لوگ آئے جنہوں نے قبر بنائی، اس کے بعد جب نیچے اترے ہیں تو ام ایمن نے دیکھا اللہ کے نبی غائب تھے، ساتھ نہیں، لوگوں میں ایک دم
تم ایک دم پیچھے مڑ کے دیکھا تو پیچھے سے اوپر اوپر آواز آ رہی ہلکی ہلکی. جب یہ واپس گئی ہیں تو وہ منظر تھا کہ ابو آ کے پہاڑ بھی رو رہے تھے کہ آپ نے ماں کی قبر کو ایسے ماں کی قبر سے ایسے چمٹے ہوئے تھے سر رکھا ہوا گال قبر سے لگائے ہوئے سینہ قبر سے چپکایا ہوا اور ایسے پر پڑے ہوئے. جب وہ مہمان قریب آئیں تو کیا کہہ رہے تھے عرش بھی رویا ہوگا ان الفاظ کو سن کر کہ اماں تجھے تو خبر ہے نا تو بھی میرا آخری سہارا تھی تو بھی مجھے چھوڑ کے چلی تیرے بغیر کم جاؤں گا کس گود میں سر رکھوں گا. ہائے ہائے واہ یا رسول اللہ کیا دکھ دیکھے اور کس بے دردی سے ہم نے بلایا ہے کمال کر دیا. امیمن نے کھینچا بیٹا محمد اٹھو کہ میں نہیں جاؤں گا میں ماں کے بغیر کہیں نہیں جاؤں گا. اسے نہیں خبر کہ یہاں کہانی ختم ہو جاتی ہے. مکے تک کیسے بل بلاتے ہوئے گئے او میرے عزیزو صرف جلسے نہ کیا کرو زندگی بدلو زندگی. سیرت النبی کا جلسہ خیر و برکت کی چیز ہے لیکن آخرت کے فیصلے صرف جلسے سے نہیں ہوں گے آخرت کے فیصلے زندگی بدلنے سے ہوں گے. آج زندگی بدلنے کا فیصلہ کر کے آپ بے قرار ہو کر روتے ماں کہاں سے آئے کبھی نوکروں سے دل بہلا کبھی نوکرانیوں سے دل بہلا بے نیاز ہے. مکے میں ماں کو مارتا تو دادا تو ہوتا چاچا تو تھے دادی تھی چاچے تھے پھوپھیاں تھیں کوئی سینے سے لگاتا کوئی پیار کرتا. مدینے میں موت دیتا تو مدینے میں نان کے بیٹھے ہوئے تھے وہ اٹھا لیتے. میں حیران کس جنگل میں موت کو تین راتیں مسلسل بلایا ہے. ہائے ماں ہائے ماں. ایک واقعہ سناتا ہوں کتنا دکھ جھیلا. 57 برس گزر گئے اس بات کو 57 سال 63 سال آپ کی عمر ہوگی اور آپ حجت الوداع کے لیے تشریف لے جا رہے. مدینے سے چلے تو 12,000 مکے پہنچے تو 1,00,000 عرفات میں پہنچے تو 1,25,000 ابوا میں پہنچے تو 70,000. یہ 70,000 کا عدد میں تخمیناً کہہ رہا ہوں میں نے کہیں پڑھا نہیں لیکن یہ باقی جو عدد بتا رہا ہوں یہ کتابوں میں موجود ہیں مختلف. میرا اندازہ ہے کہ ابوا سے مدینہ سے چلتے چلتے ابوا پہنچ کے 60-70,000 چونکہ مجمع ساتھ ساتھ جم ملوا تھا قبائل اس سارے قافلے کے ٹھہرنے کی جگہ بنائی گئی تھی ابوا کی وادی میں وہاں. لیکن جب آپ ماں کی قبر پر پہنچے تو وہ جنگل میں ایسے پہاڑوں میں بیچ کا راستہ آپ نے لیا تو جب آپ ماں کی قبر پر پہنچے تو آپ اونٹنی سے اتر گئے. اور میں تو چشم دید ہوں وہاں تو 70 آدمی آرام سے نہیں بیٹھ سکتے. آپ نے 70,000 سے کہا ادھر ہی خیمے لگاؤ ادھر ہی. اور دھوپ اپریل کی دھوپ احرام باندھا ہوا سر ننگا اور ماں کی قبر کے سرانے یوں بیٹھے اٹھنے اوپر اٹھائے ہاتھ یہاں رکھے اور سر نیچے دیا اور پھر پھوٹ پھوٹ کے روئے ہیں. اتنا روئے ہیں کہ ہچکی بند کی اور دڑ آنسوں سے طرف ہو کہ کاش میری ماں زندہ ہوتی تو میں اس کی ایسی نوکری کرتا کہ میں عشاء کے مسلے پہ کھڑا ہوتا اور میں سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میری ماں کہتی بیٹا محمد تو میں کہتا لبیک اماں جی نماز بعد میں پڑھوں گا. میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا میں اپنی ماں کے لیے نماز توڑ دیتا میں نماز بعد میں پڑھتا. ہاں ہاں میرے عزیزو صرف جلسے نہ کرو زندگیاں بدلو زندگیاں.
میری گھنٹے سوا گھنٹے کی بات سے کچھ احساس تو بیدار ہو سکتا ہے. زندگی تو بدلنے کے لیے تمہیں ارادے کرنے پڑیں گے, تمہیں اپنے آپ سے لڑنا ہوگا, تمہیں اپنے اندر کے جذبوں سے ٹکر دینی ہوگی اور غلط چیزوں کو نکال کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی کو اندر لانا ہوگا. جب آپ مکہ پہنچے تو آپ کا کھانا پینا چھوٹ گیا, تنہا بیٹھے رہتے تھے, تو زمزم کے پانی کے چند گھونٹ پینے کے علاوہ کچھ نہیں کھاتے. ایسا دل پہ دیا وہ صدمہ کہ 57 سال کے بعد بھی وہ زخم بھرا. آپ سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ اللہ کو بتا کب آئے گی, یا رسول اللہ کو نشانی تو بتا دے. آپ نے فرمایا, جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آئے گی, جب اولادیں اور خاص طور پر بیٹیاں بھی اپنی ماؤں کو ذلیل کریں گی تو اللہ قیامت قائم کر. تو میں ساری سیرت کیسے سناؤں؟ سوا گھنٹہ تو ویسے ہو چکا ہے. ہاں, ایک دکھ درد لے لو تو میں سمجھوں گا کہ میرا پیغام پہنچ گیا. اپنی زندگی بدلنے کے فیصلے کرو. نہ جانے بلا لے کیا کس گھڑی, تو کیا کیا کرے گی ارے دن کے دن, پتہ نہیں کب بلاوا آیا. اور وہاں ایک ہی سکہ چلتا ہے, محمد رسول اللہ ہے. سید قریشی نہیں چلتا وہاں, شاہ جی نہیں چلتا, قریشی صاحب نہیں چلتا, ڈاکٹر صاحب نہیں چلتا, وہاں اور پہچان ہے. آپ نے فرمایا, جب میں جنت میں جاؤں گا تو میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی جو پکڑ کر میرے ساتھ ساتھ چل رہا ہوگا. بلال تو عرب نہیں ہے, قریشی نہیں ہے, سید نہیں ہے, شاہ جی نہیں ہے, غلام زیادہ ہے, غلام ہے. لیکن ہوگا میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی جو پکڑ کے میرے ساتھ ساتھ جنت میں داخل ہوگا. تو میرے عزیزو, جوان ہو جوان ہو, ہم ڈھل رہے ہیں, تمہاری ابتدا ہے. ابھی سے اپنی جوانی کو سمیٹ لو اور اسے اللہ اس کے رسول کے ہاتھوں میں دے دو. سیاسی لوگوں کا اعلی کار بننے سے بچو, تحریکوں کا اعلی کار بننے سے بچو, فرقہ واریت کی آگ میں جلنے سے بچو. امت بن کے چلو, امت بن کے چلو, امت بن کے چلو. اللہ کے رسول نے اس امت پر صرف آنسو نہیں بہایا, خون بہایا ہے, اپنی اولاد کو ذبح کروایا ہے, اپنے گھرانے کو بیٹیوں کا دکھ مار دیتا ہے اور حرم کے اندر خطبہ نے آ کر ابو لہب کے بیٹے نے حضرت رقیہ اور ام کلثوم دونوں کا نکاح ہو چکا تھا ابو لہب کے بیٹوں سے اور ابھی رخصتی باقی تھی کہ آپ نے نبوت کا اعلان فرمایا. اس نے بکواس کی, اللہ نے جواب دیا, تبت یدا ابی لہب وتب. تو اس نے کہا, جاؤ محمد کی بیٹیوں کو طلاق دے دو ورنہ میں تم میرے گھر میں نہیں آ سکتے. تو عتبہ نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حرم میں اندر بیٹھے تھے, اگر یہاں سے گریبان پکڑ یوں چھٹکا دیا, آپ کا گریبان پھٹ گیا, کثیری بیٹیوں کو طلاق ہے. طائف کے پتھر کھائے اور اف نہیں کی, اوف نہیں کی. اور ان کے لیے جب فرشتے نے کہا کہ ان کو پیس دوں تو کہا نہیں, اللہ ان کی نسل سے ایمان والے نکالے گا. طائف کے پتھروں سے بد دعا نہیں نکلی, لیکن بیٹی کی طلاق نے ایسا دکھ پہنچایا کہ آپ نے کہا, میں اللہ سے مانگتا ہوں کہ تیرے اوپر کوئی کتا چھوڑ دے. اپنے گھر کو سرما بنایا ہے. اتبا گیا تجارت کے لیے شام تک, شیر نے اس کو پکڑا اور اس کی گوٹی گوٹی کر کے پھینک دی. تو میرے عزیزو, آپ جوان ہو, اپنی منزل دو چیزیں مناؤ, اللہ اس کے رسول کو راضی کر اور ایک صحیح علم حاصل کر. تیسرے کام سے نکل جاؤ, اپنے اخلاق بناؤ, اپنے کردار کو بناؤ. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں زندگی دے کر گئے. زندگی اللہ کی قسم ایک ہی ہستی ہے جس کی ہر ادا محفوظ ہے, ہر ادا اس کی نقل اتارتے جاؤ. میرے نبی جب غمگین ہوتے تھے تو یوں بیٹھا کرتے تھے,
تو مجھے بتاؤ اگر یہ چیز سیرت میں نہ لکھی ہوتی تو کوئی کمی تھی ہمیں سیرت میں. لیکن میں قربان جاؤں اللہ پہ جب عشق کرتا ہے تو ہر چیز کیسے محفوظ کر کے پہنچائی. جب آپ غمگین ہوتے تھے تو آپ یوں بیٹھا کرتے تھے, یہ آپ کے غم کی نشانی ہے کہ آپ نے ایسے داڑھی پکڑی ہوتی تھی اور ایسی جیسے ایسے کونی رکھی ہوتی تھی اور یوں بیٹھے ہوتے تھے, یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آج اللہ کے نبی غمگین بیٹھے. جب آپ کو غصہ آتا تھا تو اظہار تو ہوتا نہیں تھا تو یہاں ایک رگ تھی جو ایسے ایسے پھڑکتی تھی, یہ اس بات کی نشانی ہوتی تھی کہ آج اللہ کے نبی ناراض بیٹھے. جب آپ کسی سے ناراضی کا اظہار فرماتے تھے تو کبھی زبان سے تو کچھ کہتے نہیں تھے, وہ ادھر سے جب آتا تو آپ یوں ہو جاتے تھے, وہ ادھر سے آتا تو آپ یوں ہو جاتے تھے. صرف اتنا آپ کا اظہار ناراضگی ہوتا تھا اور اس کی تربیت کے لیے آپ اپنی وجہ سے کبھی کسی سے ناراض نہیں ہوئے, وہ ادھر سے آتا تو آپ ایسے ہوتے, تو وہ فوراً سب کو پتہ چل جاتا تھا کہ آج جس سے اللہ کے نبی ناراض, تو اس کو فکر پڑ جاتی تھی پوچھنے کی کہ یا رسول اللہ آپ نے منہ پھیر لیا خیر تو ہے آپ اس سے ناراض کیوں. ابو ہریرہ جہاد میں جانے لگے, ماں نے روکا کہ میں اکیلی ہوں مجھے چھوڑ کے نہ جا, کہا نہیں اللہ کے نبی نے کہا میں نے جانا ہے. ایک واقعہ اس پہ سنا رہا ہوں یاد ہے, تو انہوں نے کہا بیٹا میں تجھے اپنے دودھ کا واسطہ دیتی ہوں جو میں نے تمہیں پلایا, مجھے چھوڑ کے نہ جا میں اکیلی ہوں. انہوں نے کہا نہیں اللہ کے نبی نے کہا میں نے جانا ہے. تو ہتھیار سجائے اور چل پڑے, تو ان کی ماں نے اللہ کے نبی کو پیغام بھیجا کہ یا رسول اللہ میں نے ابو ہریرہ کو دودھ کا واسطہ دیا یہ پھر بھی نہیں مانا اور یہ جہاد کے لیے جا رہا ہے. تو ابو ہریرہ ہتھیار سجا کر مسجد میں آئے بڑے جوش میں کہ اللہ کے نبی خوش ہوں گے آپ نے دیکھتے یوں کر کے, تو جو یوں کیا تو کیا ہو گیا, میں تو سوچ رہا تھا اللہ کے نبی کہیں گے مرحبا مرحبا, اب نہیں تو بھاگ کے ادھر سے کیا ہوا کیا ہوا, دور ہو جا میری نظروں سے, تو ماں کے دودھ کے واسطے کو بھی نہیں مانتا ہے, مجھے تیرے جہاد کی کوئی ضرورت ہوئی, ماں کو چھوڑ کے جہاد کون سا جہاد کرنا چاہتے ہو ماں کو چھوڑ کے. تو جب آپ کسی سے ناراض ہوتے تھے, جب آپ خوش ہوتے تھے تو یہ گالوں سے نور ایسے نکلتا تھا, جب آپ ہنستے تھے تو بس صرف اگلے دانت نظر آتے تھے, کبھی کبھی آپ زور سے ہنستے تو پچھلی داڑھیں بھی نظر آتی تھیں, ہو ہو کر کے آپ کبھی نہیں ہنسے, ہمیں نہیں روکا خود کبھی آپ ایسے کر کے نہیں ہنسے, کبھی کبھی ایسا مسکرائے کہ پچھلی داڑھیں آپ کی نظر آتی. جب آپ مجلس میں بیٹھتے تھے تو یہ حرکت آپ کی بے ساختہ حرکت تھی, یہ ہتھیلی یہ انگوٹھا یہ ہتھیلی یہ انگوٹھا, اور اس کو ایسے آپس میں آپ ٹکراتے رہتے تھے. یہ مجلس میں آپ چوکڑی مار کے بیٹھتے تھے, ہمیشہ چوکڑی مار کے بیٹھتے اور یوں کرتے رہتے تھے, گفتگو بھی ہو رہی اور یہ ایسے ایسے بھی ہو رہا, اور کبھی محفل میں اپنے پاؤں نہیں پھیلائے, کسی کو انگلی کا اشارہ نہیں کیا, جب کسی کو اشارہ کیا تو پورے ہاتھ کا عزت کے ساتھ اشارہ کیا. جب کوئی آپ کو دائیں طرف سے بولا تھا یا رسول اللہ تو ہم نے کبھی ایسے نہیں کیا, ہاں جی اتفاق کیا, آپ پہلے ایسے ہوتے تھے یوں سر فرماتے جی فرمائے, یہ پورا سینہ اس کو عطا فرماتے تھے. ہاں جب کوئی ادھر سے بولا تھا تو پورا آپ ایسے مڑتے تھے, کوئی ادھر سے بولا جیرا جاتا, اخلاق تھے. آج تم نماز کو ہی دین سمجھتے ہو, نفرت سے دل بھرے ہوئے, بغض سے دل بھرے ہوئے, ایک دوسرے کی جان کے در پہ, عزت کے در پہ, مال کے در پہ, کون سا دین لائے ہو اور کون سی سیرت کے جلسے کرتے ہو کہ دل بغض سے سب پتھر ہو چکے. زندگی بدلو میرے عزیزو, یہ جو تبلیغ کا کام ہو رہا ہے یہ کافر سورے میں کا شروع ہے, وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا فَلَمَّا بَلَغَ مَجْمَعَ بَيْنِهِمَا نَسِيَ حُوتَهُمَا فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ قَرَبًا فَلَمَّا جَاوَزَا قَالَ لِفَتَاهُ آتِنَا غَدَاءَنَا لَقَدْ لَقِينَا مِنْ سَفَرِنَا هَذَا نَصَبًا. یہ سارا قصہ چلتا ہے, یہ موسیٰ علیہ السلام کا علمی سفر ہے اور یہ شریعت بھی تھا, یہ دنیا کا علم تھا جس کے لیے موسیٰ علیہ السلام نکلے تھے. شریعت کے علم تو ان کے پاس پہلے سے تھا, تورات ان کے پاس. تو کرنے کے دو کام ہیں, ایک اپنے علم پر محنت کرو, ڈگری والے نہ بنو علم والے بنو, کہ علم اپنا نہیں ہوگا تو تم جب تک مغرب کے محتاج رہو گے علم میں تم میں اور آپ ذلت سے نہیں نکل سکتے. ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل, ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا.
اپنے علم کو خود بناؤ، سمارو، سیکھو، علم سیکھو، ڈگری نہ لو، علم سیکھو، علم والے بنو، ڈگری والے بنو نہ بنو، علم والے بنو، ایک محمدی بنو، سراپا محمدی میں ڈھلو، محمدی بنو، زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر آ جائے تو تمہاری دنیا بھی بن گئی، تمہاری آخرت بھی بن گئی۔ جن استادوں سے پڑھ رہے ہو ان کا ادب، تمہارے لڑکے لڑکیاں اکٹھے پڑھتے ہیں، نظروں کی حفاظت رکھو، فاصلہ رکھو، شرم و حیا جس معاشرے سے نکل جاتا ہے وہ معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے، وہ انسانیت کی بجائے درندگی پہ آ جاتا ہے۔ ایک حد فاصل اللہ نے مرد عورت میں رکھی ہے، جو معاشرہ اس کو مٹائے گا اس کی ہلاکت وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا۔ آج مغرب کے پاس حل کوئی نہیں ہے کہ اس گندگی سے وہ کیسے نکلیں، کہ وہاں کی عورت نہ ماں ہے، نہ بیٹی ہے، نہ بہن ہے، نہ پھوپھی ہے، نہ خالہ ہے، وہاں کا مرد نہ باپ ہے، نہ بھائی ہے، نہ چاچا ہے، نہ بابا ہے، نہ دادا ہے، کچھ بھی نہیں، جانوروں کی طرح زندگی ہے۔ تو اپنی نظروں کا پردہ چھکانا سیکھو، اسے حیا کا سرما لگاؤ، کچھ دنوں کے بعد انہیں آنکھوں سے اللہ تمہیں اپنا دیدار کرانے والا ہے، انہیں آنکھوں سے اللہ تمہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرانے والا ہے۔ تو میرے عزیزو، اللہ آپ کا آنا مبارک کرے، خوش آئند ہے، بہت خوشی ہے تم اتنے آئے ہو، بہت زیادہ آئے ہو، اور اکثر نوجوان ہو، صبح صادق کی امید لگ گئی ہے کہ جب نوجوان طبقہ دین کی طرف آنا شروع ہو تو اس وقت ہدایت قریب ہوتی ہے۔ پچھلے دنوں ناروے میں تھا تو وہاں کے ساتھی بتا رہے تھے کہ نارویجن کہتے ہیں کہ تمہاری تیسری نسل جو یہاں مسجد میں جانے لگ گئی ہے، اس پر ہمیں بڑی حیرانی ہو رہی ہے کہ یہ ہمارے رنگ میں رنگنے کی بجائے یہ اپنے اسلام کی طرف کیوں لوٹ گئے ہیں، کس چیز نے ان کو مسجد کی طرف دھکیل دیا ہے۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنی زندگی میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی لاؤ، اول اخلاق لاؤ۔ میں نے شروع میں کہا تھا ایک جملہ مجھ سے لے لو، لا یقول الخلا، اس زبان کو تیز بول سے نکال، تند بولوں سے نکال، لوگوں کی سہ جاؤ، چھپ کر جاؤ، تو اللہ تمہیں بڑی ان بلندیاں نصیب فرمائے۔ فرائض کے بعد سب سے بڑی چیز جو قیامت کے دن تولی جائے گی وہ تمہارے اخلاق تولے جائیں گے۔ تو ایک اپنے علم کو بناؤ، ایک اپنے اخلاق کو بناؤ، ایک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی کو سیکھو، تبلیغ میں اس کو سیکھنے کی محنت ہو رہی۔ میں ابھی چاڈ، سوڈان، کیمرون جیسے پسماندہ ملک ہیں، پتہ نہیں کیسی زندگی ہے، جانور انسان اکٹھے رہتے ہیں، اور آپ ایک گھنٹہ وہاں نہیں گزار سکتے جہاں لوگ نسلوں سے رہتے ہیں، وہاں یہ تبلیغ کا کام کیسے پہنچ گئے۔ ایک جماعت چلی 1600 کلومیٹر پیدل، اونٹ صحرا میں سے چل کے آئے، اونٹوں پر سامان، اور باجرے کو پانی میں بھگو کر نرم کر لیتے تھے، وہی کھا لیتے تھے، باجرہ کھاتے کھاتے 80 دن میں وہ اجتماع کے لیے پہنچے، وہاں اجتماع میں میں گیا تھا، وہاں کیسے تبلیغ کا کام پہنچ گیا، جنگلوں میں کیسے تبلیغ کا کام پہنچ گیا۔ یہ کوئی تحریک نہیں، یہ ایمان کی محنت ہے جس نے دنیا کے آخری کنارے تک لوگوں کو متاثر کیا ہے۔ تو میرے عزیزو، میری بات کا خلاصہ، اس سیرت کے آج کی مجلس کا خلاصہ، ایک اپنے اخلاق اچھے کرو، زبان قابو میں رکھو، گالی کا جواب گالی سے نہ دو، دعا سے دو، تھوڑا سا دل پہ پتھر رکھ لو، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی اپنی زندگی بناؤ، اور علم کو علم کی بنیادوں پر حاصل کرو، علم کو صرف ڈگری کے لیے حاصل نہ کرو۔ اتنا کچھ کر لو گے تو اللہ تمہیں چمکائے گا، اللہ تمہیں عزت دے گا۔ چھٹیوں میں وقت لگاؤ، تبلیغ میں جاؤ، یہ جانا تمہارے ایمان کی ترقی، تمہارے عمل کی ترقی، تمہارے اخلاق کی ترقی، ہر طرح تمہیں بڑا اونچا لے کر جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت کر، اس نے ہر مہینے 3 دن لگانا شروع کیے، 6 سال کے بعد اللہ نے اس کا گانا بھی چھوڑا دیا، ناچ بھی چھوڑا دیا، مجھ سے بڑی داڑھی ہے، مجھ سے بڑی پگڑی ہے، جہاں گانے جاتا تھا وہاں اللہ کا پیغام سنانے جا رہا ہے۔ تو آپ سارے اس کی نیت کرو، جب نماز کا وقت ہو جائے تو نماز کو اپنے وقت پہ ادا کرو، کمروں میں نہ بیٹھے رہو، ہاں کلاس چل رہی ہے تو وہ تھوڑا سا آگے پیچھے کر لو، قضا ہونے لگے تو کلاس بھی چھوڑ دو، پھر کلاس نہ پکڑو، پھر نماز پکڑو،
نماز نہیں چھوڑ سکتی, کلاس چھوڑ سکتی ہے, لیکچر چھوڑ سکتا ہے, نماز نہیں چھوڑ سکتا. قرآن اپنے کمروں میں رکھو, تمہارے ہاسٹلوں میں گانے کی آواز نہ آئے, تلاوت کی آواز. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کہے گا, میرے وہ بندے کہاں ہیں جو دنیا میں گانا نہیں سنتے تھے, آج میں ان کو جنت کا گانا سناؤں. اب تمہاری مرضی ہے, یہاں کے تبلے سرنگیاں سن لو یا اللہ کی جنت کا گیت سن لو. تو وہ لوگ کھڑے ہوں گے, وہ مرد عورت کھڑے ہوں گے جو دنیا میں میوزک نہیں سنتے تھے, صرف وہی کھڑے ہوں گے, صرف ان کو یہ دولت ملے گی, باقیوں کو نہیں. تو اللہ تعالیٰ جنت کی حوروں سے کہے گا انہیں سناؤ. تو مجھے جنید جمشید نے بتایا کہ ہمارا ہم جو سانگ بناتے تھے وہ 3.5 منٹ کا بناتے تھے. ایک گانا ایک مہینے میں, ایک ہفتے میں, 15 دن میں 10 دن میں تیار ہوتا تھا 3.5 منٹ کا. میں نے کہا اتنا چھوٹا کم بناتے تھے, کہا اس سے لمبا ہو تو لوگ بور ہو جاتے ہیں سنتے نہیں. تھوڑے دن میں نے کہا جنت کا جو سب سے چھوٹا گیت اللہ سنائے گا وہ 70 سال کا ہوگا. 70 سال جو جہاں بیٹھا بس وہیں بیٹھا رہے. ایک طرف عورتوں کو بٹھائے گا, ایک طرف مردوں کو بٹھائے گا. ہاں بھائی, وہ مرد عورت کون ہیں جو لاہور میں گانا نہیں سنتے تھے, آج ہم ان کو جنت کا گیت سنائیں گے. تو وہی نصیب والے اٹھ سکیں گے جنہوں نے یہاں اپنے کانوں کو بچایا ہوگا. تو وہ اللہ تعالیٰ جنت کی حور سے کہے گا گاؤ, تو جنت کی حوروں کی آواز ہوگی اور جنت ساز بن جائے گی, ساری جنت ساز بن جائے گی اور ہوا موسیقار بن جائے گی. ہوا ان کو دھن دے گی, اس دھن پر سارے درختوں کے پتے بجیں گے اور اس دھن کے ساتھ جنت کی عورتوں کا گیت ہوگا. 70 برس ایک گیت چلتا رہے گا اور اس کا مزہ لوگ لیتے رہیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیسا ہے, کہیں گے بہت اچھا ہے. تو اللہ فرمائیں گے اب تمہیں اس سے اچھا سنو, کہیں گے اللہ اس سے اچھا بھی کوئی ہے کون؟ ہاں ہے. تو آپ کہیں گے اے داؤد آؤ اور بیٹھو اور آج تم میرے بندوں کو میری عظمت کے گیت سنا. تو کہیں گے یا اللہ میری آواز تو دنیا میں تھی اچھی. تو داؤد علیہ السلام کی دنیا میں ایسی آواز تھی, جب وہ زبور پڑھتے تھے تو یہ اس حال میں پہاڑ ہلتے تھے, ایسے ایسے پہاڑ ایسے ہلنے لگ جاتے تھے. آواز میں ایسے اللہ نے کشش کری تھی. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے تیری آواز واپس کر دی اور جنت میں مزید بڑھا دی ہے. تو جب داؤد علیہ السلام سر اٹھائیں گے اور جنت ساز بنیں گی تو جنت والوں کو جنت بھی بھول جائے گی, اس میں گم ہو جائیں گے. آواز میں طاقت ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیسا ہے؟ کہیں گے بہت اچھا. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب میں تمہیں کس سے اچھا سناؤں؟ کہیں گے اللہ اس سے اچھا بھی ہے. ہاں اس سے اچھا بھی ہے. یا حبیبی یا محمد, اے میرے حبیب, اے محمد, تعالی ارقى المنبر, آؤ منبر پہ بیٹھو سناؤ انہیں. اب جنت کا ساز, میرے محبوب کی آواز, یہ ساز و آواز یہ مل کر جنت کیا اپنا آپ ہی بھول جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ آپ کی آواز مت فرمائیں گے, پھر کہیں گے کیسی, کہیں گے زبردست. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس سے اچھا سناؤں؟ اس سے اچھا بھی کوئی ہو سکتا ہے؟ کہاں, اس سے اچھا تمہارا رب ہے جو تمہیں خود سنائے گا. تو اللہ کہیں گے اب میری باری ہے, میں سنوں گا. یہ صلہ ہے طبلے سرنگی سے کان بچانے کا, آج میں تمہیں سناؤں گا. اب اللہ کو ساز کی ضرورت نہیں, جنت خود خاموش ہو جائے گی. اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جنت کے فرشتے سے پردے ہٹا دے, رضوان پردے ہٹا دے, میرے بندے بندیاں میرا دیدار بھی کریں, میرا کلام بھی سنیں. تو کائنات کی افضل ترین, جنت کی افضل ترین شے ہے اللہ کا دیدار. تو ایسے پردے اٹھیں اور اللہ سامنے آئے. اور میرے نبی نے فرمایا اللہ ہر ہر شریک مجلس کا نام لے کر اس کا حال پوچھے گا, اس کی کیفیت پوچھے گا اور اسے یہ پوچھے گا خوش تو ہو, راضی تو ہو, خوش ہو نا, راضی ہو نا, کوئی کمی تو نہیں, کوئی تکلیف تو نہیں. پھر اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ پھر اللہ قرآن سنائے گا اس آواز پر. پھر جنت بھی دم بخود, پانی بھی دم بخود, مرد بھی دم بخود, عورتیں بھی دم بخود, سب اسی میں گم ہو جائیں گے. اور اس وقت صرف کانوں سے آپ نہیں سنیں گے, جسم کا ہر ہر رونگٹا کان بن جائے گا اور اس سے آواز اندر جائے گی. اگر موت مر نہ گئی ہوتی تو اللہ کی آواز سب کے کلیجے پھاڑ دیتے.
موت مر گئے. تو یہ صلہ ہے کہ تمہاری یونیورسٹی میں کے ہاسٹلوں میں میوزک نہ بج رہا ہو, قرآن چل رہا ہو. جو قوم ہلاک ہوتی ہے وہ آخرت میں طاؤس و رباب پر آتی ہے. اللہ تعالیٰ اقبال کے درجے بلند فرمائے رحمت اللہ علیہ. میں نے اتنا بڑا شاعر نہ عربی میں پڑھا, نہ اردو میں پڑھا, نہ فارسی میں پڑھا. تین زبانیں کچھ پڑھی ہیں تھوڑی بہت, جتنی کچھ پڑھی ہیں اقبال کو کوئی چھو نہیں سکتا. عجب انسان. آج تجھ کو بتاؤں کیا تقدیر امم کیا ہے, ایک جملے میں ساری تاریخ سمو دی. شمشیر و سنا اول طاؤس و رباب ہے, کہ جب وہ اٹھتی ہیں تو ان کے غنق میں تلوار کی جھنکار اور تیروں کی سنسناہٹ ان کے نغمے ہوتے ہیں, اور جب وہ ڈوبتی ہیں تو تان سین ان کے موسیقار ہوتے ہیں. اور گانا بجانا اور گھنگرو کی چھنک اور جام کی چھلک, یہ ان کا پیشہ ہوتا ہے. انگریز فتح نہ کرتا تو اور کیا کرتا. لارڈ کلائیو, کلائیو 18 گھنٹے گھوڑے پہ سوار رہتا ہے, اور نواب سراج الدولہ 10 بجے بستر سے اٹھتا. تو دنیا انصاف کی, دنیا اسباب کی جگہ ہے. جو قوم محنت کرے گی اللہ اسے اٹھائے گا. تو 50,000 کا لشکر وہ تھا جو چوڑیاں پہنے ہوئے تھا. تو میرے عزیزو, اپنی زندگی کو صرف یہ نعرے بازی تک نہ رکھو, عمل پر لاؤ, امر پر لاؤ. اور درگزر کرنا, معاف کرنا, جھک جانا تمہارا شیوا ہو. اپنے اساتذہ کی قدر تعظیم, یہ تمہاری صفت بن جائے. اور نماز زندہ ہو, اخلاق زندہ ہو. لڑکے لڑکیاں اکٹھے پڑھتے ہو, بیچ میں حد فاصل رہے, ایسے آزادی نہ ہو, بے مہار نہ ہو. اور اپنے علم کو حاصل کرو, علم والے بنو, ڈگری والے بنو, نہ بنو علم والے ضرور بنو. جب آپ کو چھٹیاں ہوں تبلیغ میں وقت دو, تاکہ آپ کی آخرت بنے, آپ کی دنیا بھی بنے, آپ کی آخرت بھی بنے. اپنے ماں باپ زندہ ہیں تو ان کی خدمت کر کے ان کی دعا لے لو. اللہ کے نبی نے فرمایا, ماں کے قدموں تلے جنت ہے. اور آپ نے فرمایا, باپ تیری جنت کا دروازہ ہے. خدمت کرے گا تو کھلے گا, اور نہیں کرے گا تو وہ ٹوٹ جائے گا. ٹوٹا تو پھر تو جنت میں نہیں جا سکتا. آپ نے فرمایا, جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, زمین آسمان کی لعنت. نہ ان کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے. آپ نے فرمایا, میں نے جنت میں تلاوت سنی. میں نے پوچھا, کون تلاوت کر رہا؟ کہا جی حارثہ. کہا حارثہ تو زندہ بیٹھا ہے, تلاوت مسجد میں. جنت میں تلاوت کیسے پہنچے گی؟ چند ہزار کو سنانے کے لیے کتنا مائک سسٹم چل رہا ہے, اور حارثہ کی آواز جنت میں کیسے جا رہی ہے؟ تو کہا گیا, جی ماں کی ایسی خدمت کی ہے, جب قرآن پڑھتے ہیں اللہ ساری جنت کو سناتے ہیں. ماں کی خدمت پر ہاسٹلوں میں رہتا. میری زندگی ہاسٹل میں گزری. 11 سال کا تھا جب میرے باپ نے مجھے لاہور بھیج دیا. سینٹر ماڈل اسکول سے میں نے میٹرک کیا, گورنمنٹ کالج سے ایف ایس سی. تو اس کا خیال تھا, ان کا خیال تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں گا. اللہ نے میرے مقدر میں کچھ اور لکھا تھا. تو میں دنیا کے لحاظ سے تو اتفاقاً کہا جائے گا, اور اصل تو اتفاق نہیں تھا, اللہ کا فیصلہ تھا. کہ اچانک ایک بھائی میرا دوست مجھے 3 دن کے لیے لے گیا. کوئی 3 دن میرے 4 مہینے میں تبدیل ہو گئے. تو میں ماں باپ کے ساتھ چھوٹی عمر میں دور ہو گیا. جب ہوش آئی ان کی خدمت کرنے کی تو وہ فوت ہو گئے. تو حسرت ہی رہے. تو تمہیں اللہ موقع دے تو ماں باپ کی خدمت کرو, ان کی دعا لو, ان کی دعا لو, ان کے لیے دکھ نہ بنو, ان کے لیے تم رحمت بنو. میں یہاں سے, میرے جب پیسے ختم ہوتے تھے میں خط لکھتا تھا, پیسے کر چھٹو. تو ایک دفعہ میرے باپ نے مجھے خط لکھا, بیٹا کبھی ویسے بھی حال کو پوچھ لیا کرو. لیکن اس کو پتہ ہی نہیں تھا باپ ہوتا کیا ہے, ماں ہوتی تھی. اور اس میں میرا کیا قصور؟ میرے ماں باپ نے مجھے بتایا ہی نہیں. جو بتانے کی عمر تھی اس میں مجھے لاہور بھیج دیا. 11 سال کی کوئی عمر ہوتی تو مجھے کیا خبر تھی؟ میں تو جنگل کی جھاڑی کی طرح پروان چڑھ رہا تھا. اور جب مجھے ہوش آئی کہ مجھے جتنا تھوڑا وقت ملا, میں جب گھر جاتا تھا میں کسی نوکر کو باپ کے قریب نہیں آنے دیتا. میں خود اپنے باپ کو دباتا تھا, تیل لگاتا تھا, مالش کرتا تھا. میرے باپ مجھے پڑی تھا لیکن تھوڑا زمانہ ملا, جلدی چلے گئے. تو وہ ایک حسرت رہ گئی. تو تمہیں کہتا ہوں, اگر تمہارے زندہ ہیں تو جی بھر کے خدمت کر.
اگر مر چکے ہیں تو ان کے لیے کی سارے ثواب کرو، ان کی قبروں پر جاؤ، وہاں بیٹھ کے قرآن پڑھو. ہمارے ہاں تو قرآن بھی کرائے پر ملتا ہے، کہ یہ مدرسوں کے پاس جاتے ہیں، مولوی صاحب قرآن دے گئے، وہاں جی 100 ختم لے جاؤ. تو وہاں تو قرآن بھی کرائے پہ ملتا ہے، خود نہیں پڑھتے. ایک ہمارے عزیز سے ان کی والدہ فوت ہو، میں گیا ان کی کولخانی تھی، میں گیا تو وہ باہر بیٹھے گپے مار رہے تھے، اندر انہوں نے مدرسے کے بچے بلائے ہوئے تھے قرآن پڑھنے کے لیے. تو میں نے سوچا چلو میں ان کے ساتھ بیٹھ کے قرآن پڑھ لیتا ہوں. میں گیا تو ایسے ایسے ہل رہے تھے، میں بیٹھ گیا، میں نے پہلے دھیان نہیں دیا، میں نے کہا پڑھتے تو کچھ ہے نہیں، ایسے ہل رہے تھے. تو پھر میں نے دیکھا تو نیچے ایک ریڈیو چل رہا تھا، تو وہ انڈیا پاکستان کا کرکٹ میچ لگا ہوا تھا، وہ سن رہے تھے اور ایسے ایسے ہل رہے تھے. اور جب کوئی ان میں سے آ جاتا تو شروع ہو جاتا ہے الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین یاسین والقرآن الحجاب چلا جاتا. کتنے سبور ہو گئے، گھنٹے بعد کا جو قرآن ہو گیا ان کی موقع کمنٹری دا ثواب امن. تو میں ڈاکٹر ہوتا تو میں تو اپنے باپ کے کسی کام کا نہیں تھا، میرا چھوٹا بھائی دل کا ڈاکٹر ہے، اس کو میرا باپ دل کی بیماری میں مر گیا، لیکن اس کا جنازہ میں نے پڑھایا، یہ مجھے سر، اس کو غسل میں نے دیا، اس کو کفن میں نے دیا، اس کو قبر میں جنازہ پڑھا، کفن میں قبر میں اتارا. یہ علم جو پڑھا تھا دین کا، یہ میرے باپ کے کام آیا، لیکن میرے بھائی کا ڈاکٹر بننا اس کے کام نہیں آیا. تو اپنے ماں باپ کے لیے ٹھنڈک بنو، راحت بنو، بہنوں کے لیے راحت بنو، ٹھنڈک بنو. اللہ تمہاری شادیاں کر دے، اور اپنی بیوی کے لیے رحمت بنو، راحت بنو. اللہ کا نبی کا فرمان ہے بہترین مسلمان وہ جو بیوی سے اچھا سلوک کرے. اور آپ نے فرمایا جو جنت میں میرے گھر کے قریب گھر بنانا چاہتا ہے، جو جنت میں میرے گھر کے قریب گھر بنانا چاہتا ہے، تو اسے دو کام کرنے ہوں گے، ایک اپنے اخلاق اچھے کرے، ایک اپنی بیوی سے اچھا سلوک کرے، تو وہ جنت میں میرے گھر کے قریب اس کا گھر ہے. تو یہ چند باتیں سیرت کے عنوان سے آپ کی خدمت میں پیش کی تھیں، تو آپ سارے اس کی نیت کر دیں نا انشاءاللہ. علم میں لگو، اخلاق میں لگو، عبادت میں لگو، اور اپنے کردار کو بنانے میں لگو. باقی ساری طرفوں سے نظریں بند کر لو، آنکھیں بند کر لو، کان بند کر لو، باقی ساری منفی چیزیں ہیں تمہاری جوانی کو ضائع کر دیں گی. اللہ تعالیٰ ہمیں تمہیں عمل کی دو. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على سيدنا ومولانا محمد كما أنت أهله، وقلبنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله ہم تیرے محبوب کی یاد میں جمع ہوئے، تجھے بھی اس سے محبت تھی، ہمیں بھی ان کی محبت نصیب فرما، تجھے بھی ان سے عشق تھا، ہمیں بھی ان کا عشق نصیب فرما. یا اللہ ہم مانتے ہیں اور ہمیں اعتراف کرتے ہیں کہ ہم نے تیرا نہ تیرا حق ادا کیا، نہ تیرے محبوب کا حق ادا کیا. تو نے سمجھایا ہم کوئی نہ سمجھے، تو نے بلایا ہم کوئی نہ آئے، تو نے روکا ہم نے ہر رکاوٹ کو توڑا. آج ہم تیرے دربار میں اس مبارک مجلس کے طفیل توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما. اور یا اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو آج تک ہم سے قصور ہوئے وہ ہمارے معاف فرما دے. ان کے یا اللہ آئس کے پتھر اور ان کا خون کا بہنا یقیناً ہم نے بھلایا، ان کا راتوں کا رونا دھونا بھی ہم نے بھلایا، ان کے عہد میں ٹوٹے ہوئے دانت بھی ہم نے بھلائے، ان کے بچوں کا یا اللہ نیزوں پہ ان کے سروں کا چڑھ جانا بھی ہم نے بھلایا، اور ان کی قربانیوں کو بھلا کر ہم ان سے دور ہو کر بڑے ذلیل ہوئے ہیں. آج ہم توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما لے، ہماری توبہ قبول فرما لے. خاص طور پر ہمارے ملک پہ کرم فرما دے. یا اللہ یا اللہ اے میرے رب، اے ہمارے اللہ، تجھے تیرے محبوب کی محبت کا واسطہ، تجھے تیرے محبوب کے ٹوٹے ہوئے دانتوں کا واسطہ، تجھے تیرے محبوب کے قائد میں بکھرے ہوئے بہر ہوئے خون کا واسطہ، ہمارے ملک پہ کرم فرما دے. یہ بم دھماکے یا اللہ، غریب بچہ باپ کی انگلی پکڑ کے جا رہا ہوتا ہے، نہ باپ ملتا ہے نہ بچہ ملتا ہے. یا اللہ مسجد میں جانے والا نمازی، یا اللہ
وہ واپس آنے کی بجائے اس کی بوٹیاں واپس آتی ہیں. اے میرے مولا, بازار میں کھڑے ہوئے مزدور, ریڑی لگانے والے, شام کو ان کے بچوں کو آس ہوتی ہے کہ ہمارا باپ تازہ روٹی تازہ آٹا لے کر آئے گا. یا اللہ, کچھ عرصے بعد پتا چلتا ہے کہ اس کی ریڑی بھی تھی, اس کا وجود بھی مٹی ہو گیا, بوٹی بوٹی ہو گیا. اے کریم اللہ, یہ ملک میں کون سا گناہ ہو رہا ہوگا, ضرور ہو رہا ہوگا, جو تو اتنا ناراض ہو گیا کہ ہر طرف خون ہی خون پھیل گیا. پہلے تو نے زلزلے کو بھیجا, یا اللہ تو نے زمین ہلا دی, پہاڑ ہلا دیے, بچے اپنے قلم دبات سمے سو گئے, ہمیشہ کی نیند سو گئے. اے کریم اللہ, ہم تیری رضا اور راضی ہیں. پھر تو نے پانی بھیجا ہمارے ہزاروں کو پھر بہا کے لے گیا, ہمارے کروڑوں لوگ بے گھر ہو گئے, معصوم بچوں نے سردیاں شدید کھلے آسمان تلے گزاری. میرے بہت ایک سوکھی روٹی پورے گھر میں نہیں ہوتی تھی, ایسے کروڑوں لوگوں نے سردیاں گزاری ہیں, ایک رضائی بھی نہیں ہوتی تھی. یا اللہ, یہ میرے دیش میں ہوا ہے, اور تیرا منہ زور پانی آیا اور گھر بہا کے لے گیا, مویشی بہا کے لے گیا, لاشیں مہر دے لے گیا, پوری کراچی کا سمندر قبرستان بن گیا. ہمارے بچوں کی لاشیں, ہماری بیٹیوں کی لاشیں, ہمارے بوڑھوں کی لاشیں. یا اللہ, تو کب خوش ہوگا, تو کب اپنی ناراضگی دور کرے. اس ملک میں جو بھی ایسا کوئی گناہ ہو رہا ہے جس کی وجہ سے تو بہت ناراض ہو گیا ہے, وہ ہمارا گناہ معاف کر دے نا. یا اللہ, تو محنت کرنے سے معافی دے دے, اتنا بڑا وقت تیرے در پر آیا پڑتا ہے. یا اللہ, ہمارے ملک کا دستور ہے پنچایت کو رد نہیں کیا جاتا. چار آدمی کسی کو منانے اس کے دروازے پر چلے جائیں تو وہ غصہ پھینک دیتا ہے, وہ ناراضگی دور کر دیتا ہے. یہ ہزاروں کا مجمع سارے نوجوان, یا اللہ, مرد بھی عورت بھی, یا اللہ, تیرے دربار میں جمع مہربانی کر دے, شہروں میں دھماکے, مسجدوں میں جنازوں میں دھماکے. یا اللہ, یا اللہ, یہ کہتا دیش تو نے منا دیا, جہاں نمازِ جنازہ بھی محفوظ ہے. یا اللہ, چھوٹے چھوٹے بچوں کی کوٹیاں بکھر جاتی ہیں. اے میرے رب, اے میرے رب, اے میرے رب, تیری مسجد بھی محفوظ نہیں, گھر بھی محفوظ نہیں ہے. ڈاکوؤں کا راج ہے, نکموں کی حکومت ہے, بدیانتوں کے ہاتھ میں طاقت ہے, فرعون صفت لوگ دندناتے پھر رہے ہیں. تیرے نیک بندے پس کے رہ گئے, بندہ پس کے رہ گئے, تو کب آئے گا؟ آ جا نا, تو آ جا, آ جا میرے اللہ, آ جا نا, ہم مٹ گئے, اے تو آ جا. بچہ بھی دکھی ہو کے ابا کو اما کو بلاتا ہے, غریب بھی ہوں تو تڑپ کے آتے ہیں. یا اللہ, ہم دکھی ہو کر تجھے بلاتے ہیں, تو آ جا. یا اللہ, سارا باطل ہمارا مذاق اڑاتا ہے, تمہارا اللہ کدھر ہے؟ بلاؤ اپنے اللہ کو, ہم تجھے بلانے آئے ہیں. یا اللہ, ہم تجھے بلانے آئے ہیں میرے اللہ, تو آ, تو آ ہمارے ساتھ چل, ہمارے ساتھ چل. ہم لٹ گئے, لٹ گئے, تو نے ہمیں کن درندوں کے حوالے کیا ہوا ہے. ہم تیرے آگے اپنا شکوا کرتے ہیں, اپنے دکھڑے تیرے آگے سناتے ہیں. تو مہربانی کرنا یا اللہ, اس ملک پر جو بھی ہے, جو بھی تیری طرف سے پکڑ آئی ہوئی ہے, اب بس کر دے, بس کر دے, بس کر دے. ان ماؤں کے نوحوں کے صدقے جن کے جوان بیٹے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, ان بوڑھی بوڑھی ماؤں کے صدقے جن کے سہارے بازاروں میں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, ان جوان بیٹیوں کے صدقے جن کے جیسے شوہر راستے میں آگ کا شکار ہو گئے, دھماکوں کا شکار ہو گئے. اے کریم اللہ, تیرا نبی تو بچہ رونے کی آواز سن, بچے کے رونے کی آواز سن کے نماز چھوٹی کر دیتا تھا کہ میری امت کا بچہ رو رہا ہے, تیری حاضری مختصر کر دیتا تھا کہ ماں بچے کو اٹھا لے کے وہ نماز پڑھنے آئی ہوتی تھی اور بچہ رو رہا ہوتا تھا. آج تیرا نبی ہوتا پاکستان میں کتنے آنسو بہاتا, کہ ادھر تو دیکھ کتنے جنازے اٹھتے ہیں, کتنے جنازے اٹھتے ہیں, کتنے لوگوں کی لاشیں ہی نہیں ملتی, کتنے جل کے راکھ ہو جاتے ہیں,
ہماری منت مان لے ہم نیک مقصد پہ جمع ہوئے تھے، کوئی سیاسی مقصد نہیں تھا، کوئی دنیاوی مقصد نہیں تھا، تیرے محبوب کی یاد میں محبت میں جمع ہو کر آج تیری منت کے چاروں صبح میں آگ لگی ہوئی ہے، تو کب ہو جائے گا، تو کب ہو جائے گا، تیرے سوا کوئی نہیں بجھا سکتا، ہمیں اپنے حکمرانوں سے کوئی گلہ نہیں ہے، وہ ہماری جیسی مخلوق ہیں، ان کے ہاتھ پلے ککھ نہیں ہے، وہ تو خود باطل کا اعلیٰ کار ہے، ہم تیری محنت کرتے ہیں، یا اللہ تو کر دے، یا اللہ کر دے نا، کر دے نا یا اللہ، کر دے، نہیں کرنا پھر بھی کر دے یا اللہ، کر دے نا، تو کہہ دے میں نے کر دیا، تو کہہ دے میں نے کر دیا، تو کہہ دے میں آ رہا ہوں، آ جا تو آ جا بل مم رسید جانا، تو بیا کے زندہ بانا، تو سزا کے بس کا مانا، بچے کا رکھا ہی آبر، تو آ نا یا اللہ، آ جانا اس دیش میں، کرم کر دے، کرم کر دے، فضل کر دے، مہربانی کر دے، ہمارے یہ جمع ہونا قبول فرما کر، اگر سے یہ کچھ بھی نہیں ہے تیرے دربار میں، ہم نے ایسے ٹوٹی پھوٹی نقل اتاری ہے، تو ہماری نقل قبول فرما لے میرے مولا، یا اللہ یا اللہ، تو ہم سے راضی ہو جا، پوری امت سے راضی ہو جا، اس بدامنی کو امن میں بدل دے، اس ظلم کو انصاف میں بدل دے، اس قہر کو مہر میں بدل دے، کرم کر دے، اس گرانی کے عذاب کو ہٹا، مہنگائی کے عذاب کو ہٹا، یا اللہ نکموں کے عذاب سے ہمیں نجات عطا فرما، چور فرعون ڈاکو کارونوں کے عذاب سے ہمیں نجات عطا فرما، یا اللہ ہماری نوجوان نسل ہے، ان کا والی بن جا، ان کا والی بن جا، انہیں تقویٰ دے دے، انہیں اپنی محبت دے دے، ان کے دل نفرتوں سے پاک کر دے، ان کی جوانیوں کو دین کے لیے قبول فرما لے، ان سے راضی ہو جا، ان کے بچے بچیاں، لڑکے لڑکیاں، مرد عورت، پڑھانے والے پڑھانے والیاں، سب سے راضی ہو جا، سب کے یا اللہ دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے حفاظت فرما، ان کے بچے بچیاں جوان ہیں، انہیں نیک رشتے عطا فرما، ان پڑھنے والوں کو علم عطا فرما، علم کی روشنی عطا فرما، اتنا علم دے کے مغرب کی محتاجی نہ رہے، اتنا علم دے کے مغرب کی محتاجی نہ رہے، اتنا علم دے دے کہ ہم مغرب کے محتاج نہ رہیں، ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے والا بنا دے، جو ایمان پہ مر گئے ان کے درجے بلند فرما، جب ہمارا وقت ہے تو ایمان پہ خاتمہ فرما، ہمیں قبر کے اندھیروں سے ڈر لگتا ہے، ہمیں قبر کے اندھیروں سے بچا، ہمیں قبر کی تنہائی سے ڈر لگتا ہے، ہمیں اس کی وحشت وحدت تنہائی سے بچا، میدان محشر میں جب تو اٹھائے گا اور تیری دوزخ آئے گی، تیری جنت آئے گی، تو آئے گا، تیرا عرش آئے گا، تو اعلان کرے گا، ممتاز اليوم ایھا المجرمون، آج مجرم الگ ہو جاؤ، ہمیں مجرموں میں کھڑا نہ فرما، ہمیں مجرموں میں کھڑا نہ فرما، ہم مارے گئے، ہم مارے گئے، اگر تو نے ہمیں پکڑ لیا، اگر تو نے ہمیں پکڑوا دیا تو ہم مارے گئے میرے مولا، ہمیں اس دن مجرموں میں نہ کھڑا کر، یہ ہمارے مردوں، عورتوں، بچے بچیوں، لڑکے لڑکیوں، بڑے چھوٹے، امیر غریب، اپنے نیکوں کے پیچھے کہیں جگہ دے دینا، تیرا عرش کو چھوٹا تو نہیں ہے، بہت بڑا ہے، تیری جنت کوئی چھوٹی تو نہیں ہے، بہت بڑی ہے، تیرے محبوب کا حوض کوثر کچھ چھوٹا تو نہیں ہے، بہت بڑا ہے، ہمیں اس کے پانی سے محروم نہ فرما، ہمیں عرش کے سائے سے محروم نہ فرما، ہمیں جنت سے محروم نہ فرما، ہمیں جہنم میں جانے سے بچا، اس کی آگ تپش سے ہماری حفاظت فرما، ہم سے راضی ہو جا، اس سارے مجمع سے راضی ہو جا، اس یونیورسٹی کو علم کا گہوارہ بنا دے، اسے سیاست سے پاک کر دے، اسے تحریکوں سے پاک کر دے، اسے علم کا گہوارہ بنا دے، اسے اخلاق کا گہوارہ بنا دے، اسے محبتوں کا گہوارہ بنا دے، اسے امن کا گہوارہ بنا دے، یہاں ہمیں ایسے یا اللہ علم والے عطا فرما جو امت کے قائد بن کر چلیں، رہبر بن کر چلیں، ان کے لیے یا اللہ علم کے راستے کشادہ فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا فی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار، جن دوستوں نے اس مجلس کا اہتمام کیا تو انہیں اس کی جزائے خیر عطا فرما، اس میں قرآن پڑھنے والے، اس میں حدیث پیش کرنے والے، نعت پڑھنے والے، اس میں حاضرین مرد عورت،
سب کو قبول فرما، سب کو قبول فرما، سب سے راضی ہو جا، ہو جانا یا اللہ. آج کہہ دے میں ہو گیا ہوں، کہہ دینا یا اللہ، کہہ دینا یا اللہ، کہہ دینا میں راضی ہو گیا ہوں، کہہ دینا یا اللہ. جیسے بچہ ماں کا دامن پکڑ لیتا ہے، کہتے نہیں چھوڑوں گا، نہیں چھوڑوں گا امی، تیرا در نہیں چھوڑیں گے، نہیں چھوڑیں گے، تو کہہ دینا میں راضی ہو گیا ہوں، کہہ دینا یا اللہ. کہہ دیا ہوگا تمہیں، کہہ دیا ہوگا، کہہ دیا ہوگا. ہمارے ہاتھ چہرے پر آنے سے پہلے پہلے دروازے کھول لے، آسمان کے عرش کے در کھول لے، ہماری بخشش کا اعلان فرما دے. اے مجلس کے فرشتوں، تم بھی آمین کہو، تم بھی موجود ہو، ہمیں پتا ہے ہم سے زیادہ موجود ہو. آج تم بھی رو کے اللہ کو دکھا دو، آج تم بھی ہمارے ساتھ آنسو بہا دو، آج ہمارا رب ہمیں منا دو. تم تو پاک فرشتے ہو، ابھی تم جاؤ گے اللہ کے پاس، ہماری مجلس کی کار گزاری کر، ہماری سفارش کر، تمہاری مہربانی. اللہ نے پاک بنایا ہے، مجھے پتا ہے تم میری سن رہے ہو، میں تمہیں نہیں دیکھ رہا ہوں، لیکن مجھے یقین ہے تم میری سن رہے ہو، تم مجھے دیکھ رہے ہو. ہم تمہیں بھی سفارشی بناتے ہیں، امت محمد کے حق پہ رحم ہو جائے، رحم ہو جائے. لیے آمین بھی کہہ دو، ہمارا پیغام پہنچا دو، ہمارے نبی تک بھی ہمارا پیغام پہنچا دینا کہ ہم نے بڑے دکھ دیکھے، بڑے دکھ دیکھے. ہم دعاؤں کی طرف آ رہے ہیں، دعاؤں کی. خیر والا، ہمارا یہ اس وقت سیاسی موضوع نہیں. میں یہ کہہ رہا تھا کوئی سیاسی اکھاڑا ہو تو لگاؤ نعرے، وہاں نکار خانے میں طوطی کی کون سنتا ہے. لیکن میں بڑے وسوخ سے کہتا ہوں، دینی مجالس میں نعرے بازی بہت بے ادبی ہے، بہت بے ادبی ہے. میری بات سے آپ 100% اختلاف فرمائیں، آپ کو پورا حق حاصل ہے. لیکن مجھے بھی، چونکہ آپ نے مجھے بلایا ہے، تو میری رعایت کرنا آپ کے ذمہ ہے، آپ پر واجب ہے. تو میں اس ماحول میں پلا نہیں، پڑھا نہیں. ہمارا تو تبلیغ کا ماحول بہت سادہ سا ہوتا ہے، بڑے عاجزانہ انداز میں بات ہوتی ہے، کوئی خطیبانہ انداز نہیں ہوتا. مجھے تھوڑی سی بات اس لیے پھیلانی پڑ گئی کہ ضرورت سے زیادہ ہی جوش و خروش نظر آ رہا تھا. تو میں، میرے عزیزوں، میری عمر گزری یا تبلیغ میں یا علم کے ساتھ یا تبلیغ کے ساتھ، یہ میں اللہ کے فضل سے پورے وسوخ سے کہتا ہوں کہ کسی بھی دینی مجلس میں نعرے بازی انتہائی بے ادبی ہے، یہ ادب کے بہت خلاف چیز ہے. تو کم از کم آپ یہاں پابندی فرمائیں، باہر آپ کی راہیں اپنی، میری پگڈنڈیاں اپنی، لیکن یہاں کم از کم اس نعرے بازی سے گریز فرمائیں. تو میری اپیل پہ عمل ہوگا نا انشاءاللہ. اللہ آپ کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے. انسان جاہل پیدا ہوتا ہے، کتنی عجیب بات ہے کہ ساری مخلوق انتہائی تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا، تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. میں نے انسان کو سب سے خوبصورت قوام میں پیدا کیا ہے. اور کیا عجب بات ہے کہ انسان جاہل مطلق پیدا ہوتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم، لا یومن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا
اولناهم ابدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ان الله بعثني كافه للناس رحمه فادوا عني او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میں اپنی بات عرض کرنے سے پہلے ایک گزارش کروں گا کہ جو ہمارے عزیز نوجوان جوش میں نعرے لگا رہے ہیں یہ نہ لگائیں. میری تربیت ایک مخصوص ماحول میں ہوئی ہے. میں نے اپنے بڑوں سے جو سیکھا ہے میں اس کے مطابق مجلس دیکھنا چاہتا ہوں. میرا وقت یا میں نے کالج دیکھا, میرا کوئی دینی پس منظر نہیں خاندانی طور پر. میں ایک ذمہ دار قبل گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھتا تھا. میرا ایک دوست مجھے 3 دن کے لیے زبردستی لے گیا. وہاں سے زندگی بدل گئی. میں رائمنڈ مدرسے میں داخل ہوا. میں نے جو کچھ پڑھا وہیں پڑھا ہے. تو میری تربیت ایک تبلیغی ماحول میں ہوئی ہے جس میں میں نے یہ نعرے بازی آج تک دیکھی نہیں. تو اگر آپ جوش میں اس طرح کریں گے تو میری بات میں بھی خلل آئے گا. دوسرا, ممکن ہے آپ 100% میری بات سے اختلاف فرمائیں, لیکن یہ آداب مجلس کے انتہائی خلاف ہے. ہمارے خطیب حضرات نے یہ ایک رسم ڈال دی نعرے بازی کی. زندگی گزر گئی قرآن و سنت کے ساتھ, ایسا ماحول. اور دنیا پھر ابھی بھی 3 ملک پھر کے آ رہا ہوں. سیدھا آپ ایک رات گھر گزاری ہے اور آج صبح 7 بجے وہاں گاؤں سے چلا ہوں, سیدھا آپ کے پاس آیا ہوں. میں کیمرون سوڈان چارٹ گیا ہوا تھا تو پرسوں میری واپسی ہوئی ہے. مجھے یاد بھی نہیں تھا کہ کوئی پروگرام ہے, تو مجھے رانجا صاحب نے یاد دلایا کہ تم نے تو یہاں 10:30 کا ٹائم دیا ہوا ہے. تو ساری دنیا پھیری ہے, صرف بر صغیر میں یہ نعرے لگتے ہیں اور کہیں نہیں لگتے. دین کی بڑی بڑی محافل میں گیا ہوں, بات کرنے کا موقع بھی ملا ہے, اور بڑی بڑی مجالس میں علماء کی سننے کا بھی موقع ملا ہے. تو یہ منظر کہیں دیکھا نہیں, اچھا نہیں لگتا. اور پھر خاص طور پر جب کوئی سیاسی ہو تو ہماری سیاست تو کھلا اکھاڑا ہے. پتہ نہیں کون سا اجتماعی قصور ہوا تھا. موسیٰ علیہ السلام نے ایک دن پوچھا, یا اللہ جب تو ناراض ہوتا ہے تو کیا نشانی, تیرے ناراض ہونے کی کیا نشانی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, دیکھنا جب بارشیں بے وقت ہوں اور حکومت بے وقوفوں کے پاس ہو اور پیسہ بخیلوں کے پاس ہو تو سمجھنا میں ناراض ہو چکا ہوں. تو میں تو جب یہ حدیث یاد آتی ہے میں روتا ہوں کہ اللہ پاکستان سے ناراض ہے. موسم بے قابو ہیں, ہوائیں منہ زور ہیں, حکومت نکمے انسانوں کے ہاتھ میں ہے, پیسہ بخیلوں کے ہاتھ میں ہے, جنہیں غریب کو دیکھ کر ہی بخار چڑھ جاتا ہے. تو اللہ ناراض ہے. تو پھر موسیٰ علیہ السلام, مکمل کر دوں, تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ جب تو راضی ہوتا ہے تو کیا نشانی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, موسیٰ جب بارشیں وقت پر ہوں, حکومت نیک اور سمجھدار لوگوں کے ہاتھ میں ہو اور پیسہ سخیوں کے ہاتھ میں ہو تو سمجھنا کہ میں راضی ہو چکا ہوں. تو پاکستان سے تو اللہ ناراض ہے, کوئی اجتماعی قصور ہوا ہے, جرم ہوا ہے. بنانے والوں نے تو بڑی قربانی دی تھی, آگے سنبھالنے والے شاید سنبھال نہ سکے. جو قوم اپنے محسن کوئی قتل کر دے وہ خیر کیا دیکھ لیں, لیاقت علی خان گولی مار. الحمد للہ الذی رفع السماء بقدرته وجعل الارض بمشیئته وخلق الخلائق بارادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال
والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والطين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وقال تعالى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان کے علاوہ جتنی بھی مخلوق ہے انتہائی تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے فمن ربکما یا موسیٰ تمہارا رب کون ہے موسیٰ ہاں فرعون پوچھ رہا ہے تو وہ جواب دے رہے ہیں ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ھدا ہمارا رب وہ ہے جو ہر چیز کو پیدا کرتا ہے پھر اسے زندگی گزارنے کا علم عطا فرماتا ہے ایک چونٹی کو بھی پتہ ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے انڈے سے نکلتے ہی وہ جانتی ہے مجھے کیا کرنا ہے اسے ایک سینٹی میٹر سے آگے نظر نہیں آتا کان اس کے کوئی نہیں حقیر وجود روزانہ کتنا مرتا ہے مسلا جاتا ہے لیکن اس کو قطار بنانا کون سکھاتا ہے اسے انڈوں کی راکھی کون سکھاتا ہے اسے گھر بنانا کون سکھاتا ہے اسے ملکہ کی حفاظت اور قہری دینا کون سکھاتا ہے ایک عجب جہان ہے پرندے کو اڑنا کون سکھاتا ہے مچھلی کو تیرنا کون سکھاتا ہے 21 دن کے بعد بچہ نکلتا ہے انڈے کے خول صرف 21 دن کے بعد اور اسے چلنا آتا ہے ہم اپنے بچوں کو چلنا سکھاتے ہیں اسے کھانا آتا ہے ہم اپنے بچوں کو 4 سال تک کھلانا سکھاتے ہیں اسے اپنے دوست کا پتہ ہے اسے اپنے دشمن کا پتہ ہے بلی کو دیکھتے ہی بھاگتا ہے ماں کی طرف اسے کیسے پتہ چلا کہ بلی میری جان کی دشمن ہے اوپر چیل اڑتی ہے اس کو دیکھتے ہی لپکتا ہے ماں کے پروں کی طرف اسے کیسے پتہ چلا کہ اوپر اڑنے والا پرندہ مجھے اٹھا کے نوچ سکتا ہے اسے کیسے پتا چلے ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ھدا پھر نباتات کو بھی یہ علم حاصل ہے آپ نے کبھی دیکھا نہیں ہوگا کہ آم نے غلطی سے انگور اگا دیا ہو کریلا غلطی سے میٹھا ہو گیا ہو تربوز درخت پہ لٹک گیا ہو کبھی نہیں دیکھا ہوگا آپ نے نباتات بھی اتنی تعلیم یافتہ ہے کہ کیسے اپنی شکل بنانی ہے کیا خاصیت اس میں ڈالنی ہے کیا